अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो। आज हम बात करेंगे नेपच्यून के बारे में, क्योंकि नेपच्यून जो है वो 30 मार्च 2025 को पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सपहर यानी असर के बाद 4:57 पे नेपच्यून जो है वो बुर्ज हौज़ से निकलेगा और बुर्ज हमल में दाखिल हो जाएगा। और ये जो इसका दाखिला है, आज की सारी गुफ्तगू उसी के बारे में होगी, उसी के बारे में कि उसके असरात क्या हैं, कैसे होता है, इसका माजी क्या था, हाल क्या है और इसके बारे में इसके असरात क्या हैं। तो सबसे पहले तो ये बता दूं कि नेपच्यून जो है वो सूरज के गिर्द अपना चक्कर मुकम्मल करने में लगभग 165 साल यानी पौने 200 साल ले जाता है। और लगभग ये हर एक हाउस में ये 14 साल यानी एक बुर्ज में लगभग 14 साल के करीब गुजारता है। और इस वक्त इसकी अहमियत यह है कि ये बुर्ज हौज़ जो है वो चूँकि आबी बुर्ज है, वाटर साइन है, और यहाँ से जब फायर साइन यानी आतशी बुर्ज जो है हमल में उसकी मुंतकली होगी, तो आप यूँ समझ लीजिएगा कि बर्फ़ को आग में डालेंगे तो क्या होगा, उसके असरात उसी के मुताबिक चेंज हो जाते हैं। तो और ये बहुत चूँकि एक अहम है कि एक तो बिल्कुल उसकी जो सारी की सारी बुर्ज की जो हैत है वो चेंज हो रही है, यानी कहाँ जो पानी और कहाँ आग। तो इसकी वजह से इसके असरात के बारे में जानना ज़्यादा ज़रूरी है। और जब नेपच्यून जो है वो बुर्ज हौज़ में दाखिल होगा तो उस वक़्त अतारद, ज़ोहरा और नॉर्थ नोड यानी राहु, ज़ुहल और सूरज के साथ भी ये किसी न किसी हद तक जो है ना कनेक्टेड होगा। और इसलिए ये तब्दीली जो होगी बहुत ज़्यादा पावरफुल होगी, तवानाई के साथ होगी। और इसके बारे में कुछ और बातें भी मज़ीद मैं अभी आपके साथ गोशगुजार करता हूँ। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हुआ है तो थैंक यू वेरी मच। अगर जो नए आने वाले दोस्त अहबाब हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, लाइक भी कर लें और बेल पुश कर दें। और इसके अलावा ये जो इंफॉर्मेटिव जो चीज़ें होती हैं, यानी मैंने अभी जिक्र किया जैसे ये एक हाउस में 14 साल गुजारता है, तो ये 14 साल के लिए ही तकरीबन आपको ये मालूमात जो है ना वो सामने रखना पड़ेंगी, याद रखना पड़ेगी। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, खैरियत से रखे और ये चीज़ें जो है फिर वक्त के साथ साथ आपके सामने आती चली जाएंगी। तो इसलिए ऐसी जो मालूमाती और इंफॉर्मेटिव चीज़ें होती हैं जो ज़िंदगी का हिस्सा है हमारी, तो उन चीज़ों को दोस्त अहबाब के साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए। अब आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि ये इस वक्त जब ये चूँकि हाउस चेंज करेगा तो उस वक्त ये 0 डिग्री जो है ना एरीज़ की 0 डिग्री पे होगा। अब 360 डिग्री जो है या दर्जे हैं उनमें सबसे ज़्यादा ताकतवर जो होती है डिग्री वो एरीज़ की 0 डिग्री। और चूँकि ये आगाज़ है, यहाँ से इनिशिएटिव है, सारा कुछ यहीं से आगे चलना है। और जैसे मैंने अभी आपको बताया कि नेपच्यून जब यहाँ पहुँचेगा तो उस वक्त मरकरी, वीनस, नॉर्थ नोड, उसके अलावा सन और सैटर्न, ये सारे के सारे स्टार जो है ना उनकी तवानाइयाँ जो है जो असरात उनके मुरतब हो रहे हैं उनके साथ ये कनेक्टेड होगा। और इससे क्या होगा कि एक नई किस्म की एक्टिव जो है ना वो ये चेंज होगी, बहुत ज़्यादा पावरफुल। इसको उर्दू में हरकियाती कहते हैं, यानी हरकत और वो भी पीक पे। तो इसकी तरफ ये इशारा कर रही है। और ये आने वाले वक्तों में हमें किस किस तरह से मुतासर करेगी उसके बारे में थोड़ा सा नेपच्यून के बारे में और कुछ आपके गोशगुजार करता हूँ कि थोड़ा सा पीछे चल के देखते हैं कि आखिरी बार जो है ना 4 अप्रैल 2011 को ये बुर्ज दल्लो से यानी एक्वेरियस से पाइसेस में ये शिफ्ट हुआ था। उस वक्त इसने हाउस चेंज किया था। तो बुर्ज दल्लो में क्योंकि ये कमज़ोरी की हालत में था उस वक्त, जस्ट जैसे फाल होता है, जवाल होता है या ताकत किसी की किसी जगह जाके बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, तो ये इस पोजीशन में था। और यहाँ इसे नेपच्यून को अपनी तवानाइयाँ जो मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल करने में खासी हर्डल्स जो है ना उनका सामना करना पड़ा। और ये प्रॉपर तौर पे अपने आप को दूसरों को उस हद तक मुतासर नहीं कर पाया, उस हद तक असरअंदाज नहीं हुआ जिस हद तक ये इसकी तवानाई है। उस वक़्त भी दुनिया में नुमायाँ तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही थी। जैसे कि अगर मैं बात करूं सबसे बड़ी जल्दी समझ में आ जाएगी कि वो अमेरिका की बात थी। उस वक़्त बराक ओबामा जो थे वो उस वक़्त सदर मुंतखब हुए थे और ये पहला काला सदर अमेरिकन हिस्ट्री में, ये भी एक बहुत बड़ा तारीख साज वाक़या था। इसी तरह से इसराइल और फ़लस्तीन उस वक़्त भी आपस में इसी तरह से वो मामलात चल रहे थे।
پھڈے چل رہے تھے، اور وہی پھڈے آج بھی جب یہ ہاؤس چینج کر رہا ہے 14 سال کے بعد، تو دوبارہ سے وہی عالمی سطح پہ آپ کی توجہ کا، بلکہ ہر ایک بندے کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ اور اگر ہم اس کے ذرا پیچھے دیکھیں کہ یہ فرسٹ ٹائم یا لاسٹ ٹائم یہ برج حمل میں آیا تھا، کیونکہ 14 سال کرتے کرتے 12 ہاؤس گزار کے آیا ہے، تو یہ وقت تھا 1861 کا، جب نیپچن جو ہے وہ اس وقت برج حمل میں انٹر ہوا تھا۔ تو وہ 12 اپریل 1861 کا سال اگر آپ یاد رکھیں، ہسٹری کو تھوڑا سا بھی آپ کا شغف ہو اگر، تو اس وقت امریکہ میں خانہ جنگی کا آغاز ہو رہا تھا۔ غلامی کے مسئلے پر شمالی اور جنوبی ریاستیں جو تھیں ان میں شدید تنازع جو اس وقت جاری تھا، اور اسی سال روسی سلطنت جو تھی اس میں بھی جو ہے نا جو زراعت پیشہ جو لوگ تھے جو کام کرتے تھے فارمنگ کا، وہ غلامی کا جو ایک وہاں سلسلہ چل رہا تھا، وہ سارے غلاموں کی زندگی میں، اور اس کو جو ہے نا سرفڈم کہتے تھے، اس کا خاتمہ جو ہے نا وہ بھی رشیا میں ہوا تھا، یہ زرعی جو غلامی تھی۔ اور اس سے یعنی ایک چیز تو ظاہر ہو رہی ہے کہ نیپچن جب بھی برج حمل میں آتا ہے تو ایک بہت بڑی جو آزادی ہے یا انقلابی تبدیلی ہے نا اس کے آثار پیدا کر دیتا ہے، اور اس کو پرموٹ بھی کرتا ہے۔ اگر کوئی ایسی تحریک ہے، ایسی چیز چل رہی ہے تو اس کو یہ بہت زیادہ پش کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اب اگر نیپچن کی خصوصیات پہ بات کی جائے تو اس میں یہ ہے کہ نیپچن 1846 میں یہ دریافت ہوا تھا، اور اس وقت دریافت کیا گیا تھا جب ماہرین فلکیات جو تھے وہ دیکھ رہے تھے کہ یورینس کی جو حرکت ہے نا اس میں کچھ غیر معمولی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، اور پھر اسی کے چکر میں لگے رہے جب تو پتہ چلا کہ نیپچن کی جو موجودگی ہے نا وہ بھی وجود رکھتی ہے، اس کے بارے میں بھی کنفرم ہوا۔ اور پھر اس کے بارے میں جب یہ زیادہ ریسرچ کی گئی تو پتہ چلا کہ یہ تو بہت زیادہ وسیع اور بڑا پراسرار سا سیارہ ہے۔ اور پھر اس کو نیپچن کو روحانیت، تخلیقی صلاحیتوں، آپ کے خواب و خیال جو ہوتے ہیں، وجدانی کیفیات ہوتی ہیں، اور تخیلات جو امیجنیشن ہے آپ کی یا کریشن ہے، اس کے ساتھ اس کو جوڑا گیا ہے۔ اس کے مثبت اثرات میں اعلیٰ روحانی تجربات ہیں، اسپرچولیزم ہے ٹاپ کا، اور دوسروں کے ساتھ ہمدردی، فنون لطیفہ میں ترقی جو ہے وہ شامل ہے، موسیقی، ادب، فلم اور تخلیقی فنون جو ہیں یا اوورال فنون لطیفہ کہہ لیں تو وہ جو ہے وہ نیپچن کی توانائی سے جڑے ہوئے ہیں یا اس کے زیر اثر ہوتے ہیں۔ مگر نیپچن کے منفی اثرات کو اگر دیکھا جائے تو اس میں فریب ہے، دھوکہ دہی ہے، حقیقت سے فرار ہے، نشہ آور جو اشیاء ہیں ان کا بڑھتا ہوا استعمال بھی اس کے اثرات میں شامل ہے۔ چونکہ ہر چیز کا جیسے پلس مائنس ہوتا ہے تو اسی طرح سے اس کے مائنس چیزیں بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ تو یہ بہت سارے جو ہمارے سینئر ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ بندے کو اکثر اوقات ایک ایسی خواب و خیال کی دنیا میں لے جاتا ہے یا خیالی دنیا میں لے جاتا ہے جہاں انسان اپنے آپ کو یعنی خود فریبی اپنے آپ کو دھوکہ دینا شروع کر دیتا ہے یا کسی بڑے دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے۔ اسی لیے یہ فرقوں یعنی کلٹس کو پروموٹ کرتا ہے، سازشی جو نظریات ہیں اور ذہنی جو کنٹرول ہوتا ہے، بندہ کسی سے بلکہ اتنا زیادہ متاثر ہو جاتا ہے کہ جسٹ لائک جیسے ہپنوٹائز ہو جاتا ہے، تو وہ بھی انہی چیزوں سے جڑا ہوا ہوتا ہے۔ اب نیپچن کا برج حوت میں جو 14 سالہ قیام تھا اس میں یہ تھا کہ یہ 2011 سے 2025 تک نیپچن جو ہے برج حوت میں موجود رہا، اور یہ اس کا اپنا اصل گھر ہے، لہٰذا اس دوران اس کی توانائیاں مکمل طور پر ایکٹیو رہیں۔ ان 14 سالوں میں ہم نے دیکھا کہ روحانیت اور مراقبہ جیسے تصورات عام ہو گئے، لوگ اپنے وجدانی صلاحیتیں جو تھی ان کو بہتر بنانے میں دلچسپی لینے لگ گئے، اور اس عرصے میں کئی جعلی روحانی گروہ، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ یہ نہیں کلٹس ان کا بھی ظہور ہوا، اور جو لوگوں کو دھوکہ دے رہے روحانیت کے نام پہ دھوکہ دیتے چلے گئے۔ نیپچن کی توانائی کا ایک بڑا اثر جو ہے وہ گلوبل وبا جو تھی تو یعنی کرونا، اس کے دوران بھی دیکھا گیا جب پوری دنیا کو ایک عجیب سی غیر مرئی نہ نظر آنے والی جو طاقت تھی اس نے گھروں میں قید کر دیا، اور اس دوران نشے اور منشیات کا استعمال بھی بڑھا، اور بڑے پیمانے پر گمراہ کن اطلاعات اور جعلی خبریں جو تھیں ان کا بھی دورہ رہا، سامنے آتی رہیں، لوگ اس پہ اعتبار بھی کرتے رہے، کچھ اس پہ اعتبار نہیں کیا جن لوگوں نے، وہ بھی رہے، اسی میں شامل رہے۔ تو نیپچن کا برج حمل میں جو داخلہ ہے اگلے 14 سال کے لیے میں چیدہ کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ 30 مارچ 2025 سے 2039 تک نیپچن جو ہے وہ برج حمل میں موجود رہے گا۔ یہ پانی سے جیسے شروع میں نے بتایا کہ آگ میں تبدیلی کا ایک بڑا مرحلہ ہے، اس سے اس کی نیچر ہی چینج ہو جائے گی، اور ویسے بھی
आग का काम ही जो है वो चूँकि पुश करना होता है, बढ़ाना होता है किसी चीज़ की ताकत को बहुत ज़्यादा हाई दर्जे पे, डिग्री पे ले जाना होता है। तो इसको आप आम ज़िंदगी में इनकलाबी असरात जो है ना वो कह सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, खुश्क साली और जंगलात में आग फैलने के वाक़यात जो है ना वो रूनुमा हो सकते हैं। नेपच्यून के पानी से आग में, यानी आबी साइन को वाटर साइन को जब फायर साइन में आएगा तो उस वक़्त ज़मीन पर पानी की कमी का इम्कान मौजूद है। ऐसे कुछ मामलात होंगे कि पानी की वजह से बहुत सारे मामलात ख़राब होते भी आपको नज़र आएंगे। ऐसी जगहों पर भी खुश्क साली मुतवक्को होगी जहाँ कभी भी खुश्क साली नहीं हुई है, यानी पानी की जहाँ कमी हो जाएगी। जंगलात में तबाहकुन जो आग लगने के वाक़यात हैं उनमें इजाफ़ा हो सकता है। नई किस्म की क़यादत और रूहानी रहनुमा जो हैं वो सामने आ सकते हैं। इसके अलावा बुर्ज हमल चूँकि क़यादत और बहादरी की अलामत है, जबकि नेपच्यून जो है वो रूहानी तवानाई का मंबा है। तो ऐसे दौर में ऐसे रूहानी और हमदर्द रहनुमा वो सामने आ सकते हैं, नुमायाँ हो सकते हैं, जो दिल से क़यादत भी करेंगे और जिनके दिल में इंसानियत की और इंसानों की जो है ना मोहब्बत भी होगी, उनका दर्द भी होगा। और ये मामला जो है ना ये सिर्फ बहुत हाई लेवल पे या ग्लोबली नहीं आप देखेंगे, बल्कि इसको मोहल्ले की सतह से लेके आलमी हुकूमतों तक जो क़यादत है वो नई क़यादत अब उभरने का वक्त आ गया। और इस दौरान जाली रहनुमा जो है वो भी सामने आएंगे। धोखाधड़ी के इम्कानात भी बढ़ेंगे जिनसे मुहतात रहना ज़रूरी होगा, क्योंकि इंसान इतना तरक्की कर गया आज के डिजिटल एरा में कि वो आसानी से वो परख सकता है कि कौन क्या है, किस तरह से है। हकीकत और धोखाधड़ी में फ़र्क करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन अल्लाह ने बड़ी सलाहियतें इंसान को दी हैं, आप भी उनमें शामिल हैं, तो आप कोशिश थोड़ी सी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। डिजिटल जो एरा है इस वक्त, यानी इस वक्त डिजिटल दुनिया है जो है उसमें मालूमात की भरमार होगी, जिसमें सबसे टॉप पे होगी मसनूई ज़हानत यानी AI आपकी। उसके ज़रिए से जाली वीडियोस भी बनेंगी और ख़बरों का सैलाब भी उमड़ेगा और ये जानना मुश्किल हो जाएगा कि क्या सच है और क्या झूठ है। लोगों को अपनी जो है ना विजदानी कैफियत हैं, यानी इंट्यूशन और रूहानी सलाहियतों को, अपनी स्पिरिचुअल जो पावर्स हैं उनको बेहतर बनाना होगा ताकि वो धोखाधड़ी से बच सकें। यानी जिन लोगों की इंट्यूशन अच्छी होगी, स्पिरिचुअल उनकी पावर ज़्यादा होंगी, वो धोखाधड़ी से आसानी से बच सकेंगे। और उसके अलावा मरकज़ी धारे से हटने वाले मुआशरती ग्रोह, यानी सोशली कुछ ऐसे भी ग्रुप आ जाएंगे जो कि एक इज्तिमाई तौर पे जो पावर है उससे हट के अपना न्याय को वो कटा खोलने की कोशिश करेंगे, कुछ ऐसे मामलात करेंगे कि जो बिल्कुल अलग से होंगे। कुछ ग्रोह रवायती जो मुआशरती निज़ाम है उसको तर्क करके मुतबादल तर्ज ज़िंदगी अपनाने की जानब भी जा सकते हैं। कई लोग अलग थलग कम्यूनिटीज़ में रहने को तरजीह देंगे जहाँ वो जदीद दुनिया से कटकर अपनी इक़दार जो उन्होंने तय किए होंगे, रस्म व रवाज, जो उनकी वो क्या कहते हैं कि ज़िंदा रहने के लिए तरीक़ाकार, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने को भी तरजीह देंगे। इसके बाद नेपच्यून का बुर्ज हमल में दाखिला एक बहुत बड़ी तब्दीली का चूँकि आगाज़ है, जो दुनिया को कई नए किस्म के चैलेंजेस और मौक़े दोनों चीज़ें बराबर बराबर फ्राहम करने का सबब बनेगा। जहाँ नई रूहानी क़यादत उभरेगी, वहीं धोखाधड़ी, साजिशें, मुआशरती इंतशार के इम्कानात भी बढ़ सकेंगे। ये एक ऐसा वक्त होगा जब लोगों को अपने विजदान, अक़ल और शऊर को इस्तेमाल करना होगा ताकि वो हकीकत और फ़रेब में फ़र्क कर सकें। अब वो बिल्कुल क्या कहते हैं, अल्लाह तवक्कल आपको वक्त नहीं गुजारना, बल्कि थोड़ा सा अपने आप को भी एक्टिव करना है। ये दौर जो होगा, ये क़यादत जो भी उस वक़्त क़यादत मौजूद होगी, आज़ादी, रूहानियत और हकीकत की तलाश का होगा ये दौर जो है एक्चुअली। मगर साथ ही लोगों को धोखाधड़ी, इंतहा पसंदी जो है, एक्सट्रीमिस्ट बंदे जो इस वक्त भी आप दुनिया में देख सकते हैं, और हकीकत से फ़रार, ये भी होता है कि हक़ाइक़ से फ़रार होकर बिल्कुल अलग थलग अपने आप को मुआशरे से कर लेना। तो ऐसी जो मनफी किस्म की पावर्स हैं उनसे अपने आप को आपको बचाना है। अब ये तो नेपच्यून के बारे में कुछ गुजारिशात थी, आप तक मैंने पहुंचा दी। अब हम देखते हैं कि और डेफिनेट अब आगे बढ़ेंगे कि नेपच्यून जो है वो हर बुर्ज को किस तरह मुतासर करेगा। अब जैसे इस वक्त
یہ ہر ویڈیو میں ویسے بتاتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو اپنے اسینڈنٹ کے مطابق اپنے سن سائن سے، مون سائن سے، یعنی شمسی بروج، قمری بروج اور تالے بروج سے سن سکتے ہیں. اور اگر تینوں کو سن لیں، تینوں کو آپ کو پتہ ہے، تو تینوں کو سن کے آپ جب اس کا نچوڑ نکالیں گے تو آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گی کہ اگلے جو ہے نا وقت آنے والا وہ کس طرح کا ہو سکتا ہے. بلکہ یہ ہوگا کہ آپ کو اپنی زندگی کا مکمل جو احوال ہے وہ بھی آپ کو مل سکے گا. بات کریں گے اب ہم برج حمل سے، آغاز کریں گے تمام بروج کا. تو سب سے پہلے چونکہ برج حمل ہے تو ڈیفینیٹ اسی کی باری آئے گی. تو سال 2011 سے نیپچون جو ہے چونکہ برج حوت میں تھا، جو آپ کا یعنی ایریز والوں کا 12واں گھر بنتا ہے. اس دوران آپ کی جو روحانی بیداری میں اضافہ ہوا، لاشعوری آپ نے بہت ساری چیزوں کو دریافت کیا، اپنی صلاحیتوں کو، اور آپ کی وجدانی جو کیفیات میں اس میں بہت زیادہ انہوں نے ایکسپینڈ کیا. آپ کا سکس سینس بہت زیادہ اسٹرانگ ہو گئی. آپ نے خود کو زیادہ سینسٹیو، حساس، تخلیقی یا گہرے رازوں کی تلاش میں مصروف پایا. بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ عام لوگوں کے لیے تو سرسری ہوتی، لیکن آپ ان کے پیچھے بہت دور تک گئے، آپ نے ریسرچ ورک کیا. اب ممکن ہے کہ اس دوران آپ کے کچھ رشتے ختم ہو گئے ہوں یا زندگی میں کوئی بڑا باب بند ہو گیا ہو. اس میں زندگی موت کے معاملات بھی شامل ہیں اور کچھ لوگوں کے ساتھ لین دین کے معاملات بھی اسی طرح سے چلتے ہیں. تو نیپچون نے کبھی حقیقت کو دھندلا دیا ہوگا، کبھی خوابوں کو بے بنیاد کر دیا ہوگا، اور بعض اوقات تو آپ کو گمراہی اور دھوکے کا سامنا بھی کرنا پڑا ہوگا. یہ سفر ہمیشہ آسان نہیں تھا. یہ پچھلے جو آپ کے 14 سال کی بات کر رہا ہوں، لیکن اس نے آپ کی روحانی ترقی میں اہم کردار ادا کیا. اب 30 مارچ 2025 کو جب نیپچون جو ہے برج حمل میں داخل ہوگا اور 2039 تک یہاں قیام کرے گا، تو یہ وقت آپ کے لیے بہت اہم اور فیصلہ کن ثابت ہو سکے گا، کیونکہ نیپچون آپ کے پہلے گھر میں داخل ہو رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہی یہ پہلے گھر کا تعلق آپ کی شخصیت اور آپ کی انا، خودی، آپ کے فیصلے، ظاہری شبیہ یعنی پرسنل امیجنگ شارٹ کٹ کر دوں، اور دنیاوی جو تجربات آپ کرتے ہیں، جو دنیاوی چیزیں آپ تک آتی ہیں، ان کے بارے میں آپ کے فیصلہ کن اقدامات جو ہے نا وہ شامل ہوتے ہیں. اور اسی وجہ سے نیپچون کی جو آمد ہے جب ہوگی تو اس کے بعد آپ ایک نئی روحانی بیداری اور تبدیلی جو آپ میں آئے گی اس کا آغاز ہو جائے گا. اس عرصہ میں آپ اپنے اندر ایک روحانی جنگجو کو ابھرتا ہوا محسوس کریں گے کہ پہلے آپ بڑے آرام سے، تحمل سے بہت ساری چیزوں کو سکون سے کر رہے تھے. اب اس میں ایگریشن آئے گی، تیزی آئے گی، جذبہ آئے گا کہ نہیں یہ مجھے کرنا ہے، آئی وانٹ ٹو ڈو دس. تو یہ ساری چیزیں جب آئیں گی تو اس وقت آپ پھر اپنے آپ کو خاصا ایکٹیو محسوس کریں گے، اور اس کی وجہ سے آپ کی ذاتی زندگی جو ہے اس میں بہت ساری نئی راہیں کھلیں گی. بلکہ دوسروں کے لیے بھی جو آپ سے ریلیٹڈ ہیں یا آپ سے اٹیچ ہیں جو لوگ، تو ان کی جو زندگی ہے ان کے لیے بھی ایک نیا رجحان جو ہے نا وہ سامنے آ جائے گا. اور برج حمل کی جو فطرت میں چونکہ لیڈرشپ اور نیا راستہ دکھانے کی خاصیت موجود ہوتی ہے، اور نیپچون کی توانائی اس صلاحیت کو مزید تقویت دینے کا سبب بنے گی. یہ ایک ایسا وقت ہوگا جب آپ اپنی وجدانی قوت یعنی چھٹی اس پہ جو ہے نا بہت زیادہ بہتر طریقے سے اعتماد کر کے اپنے آپ کو پورے اعتماد محسوس کرتے ہوئے آگے قدم بڑھا سکیں گے. اور اس کی وجہ سے آپ بہت سارے نئے جو طریقہ کار ہیں، نئے راستے ہیں، وہ اختیار کر پائیں گے. اور اس کے علاوہ آپ کی جو زندگی ہے اس میں آپ کو رہنمائی کے لیے بہت سارے اشارے جو ہے نا وہ ملتے رہیں گے قدرت کی طرف سے. اور اس کے علاوہ یاد رکھیے گا کہ نیپچون جو ہے وہ آپ کے الوژن کو تھوڑا سا گڑبڑ بھی کرے گا، الوژن کریٹ کرے گا، یہاں دھندلا پن آ جائے گا. آپ کی جو سوچیں ہیں، یادیں، ان میں وہ تھوڑا سا ٹریک بھی 1D ٹریک بھی آپ ہو سکتے ہیں. تو یہ جو توانائی ہے یہ آپ کے فیصلوں کو پھر متاثر کرنے کا سبب بن جائے گی. آپ کو یہ احساس بھی ہو سکتا ہے کہ جو چیزیں پہلے واضح تھیں، جن کے بارے میں آپ ڈیڈ شیور تھے، اب وہ تھوڑا سا غیر یقینی ہو رہی ہیں، تھوڑا سا ڈاؤٹ آ رہے ہیں آپ کے اندر، شکوک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں. تو آپ کو اپنی شناخت، خواہشات اور اختیار کردہ جو زندگی کے راستے ہیں ان کے بارے میں کبھی آپ بہت زیادہ جوشیلے ہو جائیں گے اور کبھی بہت زیادہ بے یقین سے ہو کے بیٹھ جائیں گے کہ پتہ نہیں یہ ٹھیک بھی ہے کہ نہیں. تو یہ چیزیں ساری آئیں گی، تو اس کے لیے مینٹلی آپ کو پریپیئرڈ رہنا ہے. نیپچون بعض اوقات جو حقائق ہوتے ہیں یعنی حقیقت ہوتی ہے اور اس کے علاوہ جو خواب و خیال کی دنیا ہوتی ہے، ان دونوں کے درمیان میں ایک باریک سی وہ کہتے ہیں لائن ہوتی ہے. کبھی آپ اس سائڈ پہ ہوتے ہیں،
تو چیزیں آپ کو بہت زیادہ کلیئر نظر آتی ہیں، آپ بالکل منزل دور تک دیکھ سکتے ہیں، دوسرے لوگوں کی نسبت زیادہ بہتر فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں. اور تھوڑا سا اگر آپ ٹلٹ کرتے ہیں دوسری سائڈ پہ تو یوں سمجھیے گا کہ پھر سارا کچھ دھندلا جاتا ہے، آپ خود بھی کنفیوز ہو سکتے ہیں اس وقت. تو اس لیے اس چیز کا آپ کو خیال رکھنا ہے. آپ کی شخصیت میں یہ تبدیلی جو ہوگی نہ صرف آپ کے لیے بلکہ آپ کی زندگی میں جو شامل لوگ ہیں ان کے لیے بھی بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ اگر آپ اپنی ہچکچاہٹ اور اندیشے جو ہیں ان پہ اگر آپ قابو پا لیں گے، آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ یہ ایلیوژن کیوں آتا ہے. تو جب آپ اس کو کنٹرول کرنے کے قابل ہو جائیں گے تو پھر آپ کے اندر جو نیچرل آپ کا جو آپ نڈر ہیں، جس طرح سے بے خوف ہیں اور جوشیلے ہیں، اس طرح سے جب آپ کام کریں گے تو یقیناً پھر منزل کسی صورت بھی دور نہیں رہے گی. اور نیپچن جو ہوگا پھر آپ کو گہرے روحانی اور تخلیقی سفر پر لے جا سکتا ہے، بہت دور تک آپ سوچ سکیں گے. اور یہ وہ سفر ہوگا جہاں آپ کو اپنی حقیقی ذات جو ہے اس سے جڑنا، اپنے آپ کے ساتھ جو ہے نا رابطہ رکھنا، اندر سے باہر سے ایک جیسا ہونا، اور دنیاوی شور و غل جو ہے یا جو میں کہوں گا آلائشیں ہوتی ہیں، یہ دنیاوی جو سرکمسٹانسز ہوتے ہیں، تو ان سے ہٹ کے جب آپ اپنی انٹرنل وائس کو سنیں گے، اندرونی آواز، تو پھر آپ کو احساس ہوگا کہ زندگی ہے کیا. اور یہ دور آپ کے لیے اپنی شخصیت کے نئے رخ کو دریافت کرنے اور اپنے اصل جو آپ کے اندر کوالٹیز اللہ نے رکھی ہیں اس کو دنیا کے سامنے جو ایکسپلور کرنے کا بھی بہترین مواقع سامنے آ سکیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ وہ وقت بھی ہو سکتا ہے جب دوسروں کے ارادے اور الفاظ آپ کو زیادہ متاثر بھی کر سکتے ہیں. یہ بھی ہے کہ آپ دوسروں کو جب متاثر کریں گے تو بہت سارے کچھ ایسے لوگ، ایسے افراد، ایسی شخصیات آپ کی زندگی میں آ سکتی ہیں کہ جن کا کہا ہوا آپ کو بہت زیادہ متاثر کرے گا، اور آپ اچھے طریقے سے، یہ پازیٹیو سینس میں بات کروں، اس کو آپ نیگیٹو مت لیجئے گا. تو نیپچون کے اثرات کے تحت بعض اوقات دوسروں کی جو باتیں ان پہ زیادہ یقین کرنے کو بھی دل کرے گا آپ کا، اور ایسا رجحان بڑھے گا بھی. اور اس سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ نے غلطی کر دی تو پھر وہ سمجھے آپ کو مسلیڈ کر دے گا، جس کو عرف عام میں گمراہی کہتے ہیں، کہ آپ اپنے ٹریک سے ہٹ جائیں گے. تو اس دوران جذباتی دھوکہ دہی، غلط وعدے وعید یا غیر حقیقی امیدیں جو ہیں وہ آپ کے فیصلوں کو متاثر کرنے کا سبب بن سکتی ہیں. آپ کو یہ سیکھنا ہوگا، سمجھنا ہوگا، جاننا ہوگا کہ حقیقت پسندی جو ہے اس کو اپنی روحانی جو آپ سرچ ورک کر رہے ہیں، روحانیت کی طرف آپ کا سفر جاری ہے، اس کے ساتھ کیسے اٹیچ کیا جا سکتا ہے تاکہ آپ اپنے خوابوں کی دنیا سے جو ہے نا وہ نکل جائیں اور حقائق کی دنیا میں آ جائیں، اور یہ نہ ہو کہ خوابوں کی دنیا میں کھو کے آپ عملی زندگی سے ہی دور ہو جائیں. تو یہ جو معاملہ آئے گا جب اس طرح کا کوئی، تو یہ خاصا مشکل بھی ہوگا، پھر اس میں آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے. اور یہ وقت چونکہ بہت زیادہ اہم ہے، کیونکہ اگلے 2 سالوں میں نیپچون اور زحل دونوں آپ کے پہلے گھر میں ایک ساتھ چونکہ موجود ہوں گے یہاں جو ہے. تو یہ دیکھ لیجئے گا کہ جو سیٹرن ہے اور وہ جب ملے گا نیپچون کے ساتھ تو یہ اگلے 2 سال آپ کو یہ بھی ایک نئی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اس کے آپ کی شخصیت پر گہرے اثرات مرتب ہو سکیں گے. 31 جولائی 2025 کو نیپچون اور زحل کا چونکہ پہلا کنجکشن ہوگا اور یہ برج حمل میں ہوگا، جس سے آپ اپنی ذاتی نئی تعمیر و تشکیل جو ہے اپنی ذات کی بھی کریں گے. تو ڈیفینیٹ آپ کے سراؤنڈنگ جو آپ کے سرکمسٹانسز ہیں ان میں بھی اسی طرح سے تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی. اس کے بعد فروری 2026 میں دوسرا کران جو ہوگا وہ برج حمل میں 0 ڈگری پہ ہوگا. تو اس کی وجہ سے آپ کی زندگی یا شخصیت میں اور ایک مستقل جو ہے نا بدلاؤ آ جائے گا. اور ان دونوں یہ جو کران ہوں گے اس کے نتیجے میں آپ کی زندگی میں ایک نیا طرز زندگی کہہ لیں، لائف سٹائل کہہ رہے ہیں، اور یا آپ کی ایک نئی شخصیت جو ہے اس کی نئی بنیاد رکھی جا سکے گی. اس کی وجہ سے آپ کی ظاہری شبیہ، خیالات اور زندگی کے اہداف واضح طور پر آپ کو بدلے ہوئے محسوس ہوں گے، بدل جائیں گے. لیکن زحل اور نیپچون کا امتزاج جو ہے نا بعض اوقات شدید ذہنی اور روحانی دباؤ بھی پیدا کر سکتا ہے. زحل کی جو حقیقت پسندی ہے اور نیپچون کے جو خواب و خیال کی دنیا ہے اس کے درمیان میں ایک اندرونی کشمکش بھی جاری ہو سکتی ہے، جہاں آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ کی امیدیں اور حقیقتیں آپس میں میل نہیں کھا رہی ہیں، دونوں الگ الگ ہیں. آپ کی جو سوچیں ہیں، آپ کے خیالات ہیں وہ کچھ اور ہیں، جبکہ حقائق بالکل اس کے برعکس ہیں. تو اس دوران آپ کو پھر ان خوابوں، خیالوں کی اور جو حقیقت کی جو دنیا ہے اس کے بارے میں
उसी पैटर्न पर रख के आपको इसकी असलियत जाननी है कि ये आपका ख्वाब ख्याल जो है ये ऐसे फर्जी है, वहमी है, बिल्कुल आपको कहीं गड़बड़ तो नहीं कर रहे। तो इसके बाद ही आप उनको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकेंगे। और अगर ये आपको महसूस हो कि ये महज एक सुराब है, बिल्कुल ऐसे इल्यूजन सी है, तो फिर उसको छोड़ दीजिएगा, उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बनाइएगा। और ज़ुहल की मौजूदगी जो है आपको ज़्यादा संजीदा, मुतहम्मिल मिजाज और ज़िम्मेदार बनने पर मजबूर करेगी, और डेफिनेट आप इसका असर भी कबूल करेंगे और ऐसा बन भी सकेंगे, जो कि एरीज़ वालों के लिए कुछ भी करना नामुमकिन नहीं होता है। आप अपनी ज़िंदगी के अहम फैसले और बड़ी गहराई से सोचो विचार करके और बड़ी पुख्तगी के साथ, हौसले के साथ कर सकेंगे, और इन फैसलों का जो असर होगा तवील मुद्दत तक वो सामने आता रहेगा। ज़ुहल की जो एनर्जी है वो आपको एक तरफ तो इस्तेहकाम देगी, आपको स्टेबल करेगी, तो दूसरी तरफ नेपच्यून की जो तवानाई आपको तख्लीकी और विजदानी जो सफ़र है उस पर ले जाने का सबब बनेगी। दोनों तरफ से यानी आपका जो ट्रैवलिंग जारी रहेगी, और ये एक ऐसा वक्त होगा जब आप हकीकत और ख्वाब के दौरान में एक तवाज़न किस तरह दोनों चीज़ों को बैलेंस करना है वो आप तलाश कर लेंगे, और अपनी ज़िंदगी में हकीकी मानों में एक नया बाब जो है ना वो खोल लेंगे। और इसकी वजह से ये होगा कि इस दौरान ये भी हो सकता है कि अगर आपने हकीकत से मुंह मोड़ लिया और सिर्फ अपने ख्वाब ख्याल में ही जीने की कोशिश की, तो ज़ुहल की सख्ती आपको मुश्किलात से दो चार भी कर सकती है, क्योंकि ज़ुहल जो है वो डिसिप्लिन भी कायम करेगा। वो किसी सूरत नहीं चाहेगा कि आप हकीकत पसंदी से फ़रार हासिल करें या उसे मुंह मोड़ लें। और चूँकि ज़ुहल जो है वो हमेशा से हकीकत को या हक़ाइक़ को सामने लाने का सबब बनता है, और अगर आपने नेपच्यून की धुन में ख़ुद को गुम होने दिया तो ज़ुहल आपको किसी न किसी तरह से हकीकत पसंदी की जो सख्ती है उसका मज़ा भी फिर चखाएगा, और उसकी वजह से फिर आपके हालात ख़ासे क्या कहते हैं सख्त हो सकते हैं, आपके लिए नाकाबिल बर्दाश्त भी हो सकते हैं, और आप खुद से बहुत ज़्यादा तंग आ जाएंगे कि ये क्यों ऐसा हो रहा है। तो आपको उस वक्त देखना होगा कि आप इल्यूजन की तरफ, ख्वाब ख्याल में बिल्कुल बड़ी लंबी लंबी, जैसे जिसको कहते हैं ना छोड़ने वाली या वो शेख चिली वाली बातें, तो उन चीज़ों से आपको हटना है, हक़ाइक़ को देखना है, उसके मुताबिक अपने आप को एडजस्ट करना है। अगर 14 साल आपकी ज़िंदगी में आपकी शख्सियत और रूहानी सफ़र के जो पहलू हैं उनमें बहुत ज़्यादा तब्दीली आ जाएगी। आपको अपने ख्वाबों और हकीकत के दरमियान में तवाज़न कायम करना सीखना होगा, और इसके लिए आपको खुद से ही कोशिश करनी होगी। नेपच्यून आपको एक नया विजन दे सकेगा, मगर ज़ुहल आपको हकीकत पसंदी की तरफ ले जाने की कोशिश करेगा। अगर आपने इन दोनों तवानाइयों को समझदारी से अपना लिया तो ये आप एक नई और मजबूत शख्सियत के साथ आगे बढ़ सकेंगे। अगर आपने हक़ाइक़ से आंखें चुराना शुरू कर दी और ख्वाब ख्याल में खो गए तो आपको मायूसी और गैर यकीनी सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा, और ये 14 साल फिर आप तकलीफ़ में ही गुजारेंगे। और ये तमाम तब्दीलियाँ बेसिकली आपको एक मुनफरिद और नई शनाख्त देने की कोशिश करेंगी, जिससे दुनिया भी पसंद करेगी, और अगर आप थोड़ा सा तवज्जो करेंगे तो यकीनन आप भी उसे दिल से कबूल कर लेंगे। लेकिन इसके लिए ज़रूरी होगा कि आप अपने विजदान को हकीकत की रोशनी में परखें, हक़ाइक़ को यानी सर्कमस्टांसेस को आपने देखना है, और ग्राउंड रियलिटी पे तवज्जो करके आपने फिर अपने मामलात को आगे बढ़ाना, और फिर हर उस चीज़ से आपको मोहतात रहना होगा जो सिर्फ़ और सिर्फ फ़रेब जो है ना उसकी एक शक्ल की बड़ा दिलचस्प होता है। ये चीज़ें ऐसी बड़े दिल लुभाने का सबब भी बनती हैं लेकिन नुकसान देती हैं। तो इस वक्त को ज़ाया करने के बजाय आपको इसे अपनी शख्सियत, ज़िंदगी और रूहानी इर्तिका के लिए एक मौका समझ लेना चाहिए, और मालिक के कायनात का आपको शुक्रगुज़ार होना चाहिए कि उसने आपको एक नए और बुलंद मुकाम पर ले जाने का जो है असबाब पैदा कर दिया और आप तक पहुंचा दिया। लेकिन साथ ही साथ इस बात को भी याद रखिएगा कि नेपच्यून के रास्ते में ज़हनी उलझाव और गुमराही के इम्तहानात आते रहेंगे, लेकिन आपको किसी तरीके से जो है ना वो डिट्रैक्ट नहीं होना, अपने रास्ते पर कामयाबी से चलिएगा, अपना एतमाद बहाल रखिएगा, तो यकीनन कामयाबी आपके कदमों में बिल्कुल आपको नज़र आएगी। अब बात करेंगे हम बुर्ज सौर की, टॉरस। तो साल 2011 से नेपच्यून जो है चूँकि बुर्ज हौत में था, जो क्या टॉरस वालों का ज़ायचे का 11वां घर बनता है, तो ये घर आपके समाजी हल के दोस्तों, उम्मीदों और तवील मुद्दती जो मकासद से उनसे रिलेटेड है। इस दौरान नेपच्यून ने आपकी ज़िंदगी में कई उलझाव और मुबहम सूरत हाल पैदा की होगी। कुछ दोस्तियाँ ऐसी रही होंगी जो धोखाधड़ी, गलतफहमी या बेयकीनी के बायस ख़त्म हो गई, जबकि कुछ ऐसे ताल्लुकात भी बन गए होंगे जिन्होंने आपके रूहानी तौर पर आपको एक नई राह जो है वो दिखाई होगी। आपके
کے خواب اور خواہشات بھی اس عرصہ میں یقیناً نہیں بلکہ 100% بدل چکے ہوں گے. شاید کچھ ایسی امیدیں تھیں جو سراب ثابت ہوئی، بالکل خواب و خیال کی باتیں تھیں، اور کچھ خواب ایسے بھی تھے جو حقیقت بن گئے، جن کے لیے آپ نے کوشش کی ان خوابوں کو حقیقت بتانے کی، اور وہ بالکل مسلم حقیقت بن کے آپ کے سامنے آ گئے. اور نیپچون کی توانائی یاد رکھیے گا ہمیشہ واضح نہیں ہوتی ہے، اس لیے پچھلے 14 سالوں میں آپ کو بارہا ایسا محسوس ہوا ہوگا کہ آپ جس سمت میں جا رہے ہیں وہ بڑا پراسرار سا ہے، اس کے بارے میں الوجن رہے گی کہ اچھا یہ پتہ نہیں ٹھیک ہوگا کہ نہیں ہوگا. کچھ اس طرح کی باتیں آپ کے ذہن میں بھی ضرور آئی ہوں گی، اور آپ نے ان کا مشاہدہ بھی کر لیا ہوگا، بلکہ تجربہ بھی کر لیا ہوگا. صرف مشاہدہ کرنا ہی کافی نہیں ہوتا، ایکسپیرینس بھی آپ تک پہنچ گیا ہوگا. اب 30 مارچ کو 2025 کو نیپچون جب برج حمل میں داخل ہوگا اور اگلے 14 سال یعنی 2039 تک یہیں قیام کرے گا، تو نیپچون کی یہ جو نئی پوزیشن ہے یہ آپ کے 12ویں گھر میں قائم ہو گئی، جو کہ ایک نہایت اہم تبدیلی ثابت ہو گئی. 12واں گھر نیپچون کا قدرتی گھر بھی ہے، اور یہاں اس کی توانائی آپ کے لاشعور زندگی کے روحانی پہلو جو ہیں، خواب و خیال ہیں، ذاتی اور وجدانی کیفیات ہیں، ان میں مزید ڈیپتھ پیدا کرنے کا سبب بنے گی. یہ وقت آپ کی زندگی میں ایک پوشیدہ یعنی خفیہ لوگوں کی نظروں سے اوجھل مگر انتہائی طاقتور جو دور ہوگا اس کا آغاز ثابت ہوگا. اور یہاں آپ کے اندرونی خیالات، احساسات اور وجدان جو ہے وہ اور زیادہ واضح ہو کے سامنے آئیں گے. آپ کے خواب جو ہیں جن کی آپ کو شاید کم سمجھ آتی ہوگی، لیکن اب وہ بہت زیادہ بامعنی ہو جائیں گے، آپ کو سمجھ بھی آ جائے گی، اور آپ کو وجدانی جو آپ کی کیفیات ہیں وہ آپ کو بہت سارے اہم جو ہے نا اشارے، بہت ساری اہم چیزیں آپ کے سامنے لانے. جیسے کھلی آنکھوں بندہ خواب دیکھتا ہے نا، تو کھلی آنکھوں آپ ایسی چیزیں ان کا مشاہدہ بھی کریں گے، دیکھیں گے بھی، ایکسپیرینس بھی کریں گے، اور اگر سمجھ جائیں گے تو اسے فائدہ یقینی طور پر ضرور اٹھا سکیں گے. اور اگر آپ نے اس توانائی کو سمجھداری سے استعمال کر لیا تو یقین مانیے گا کہ یہ ایک زبردست روحانی ترقی کا وقت ثابت ہو سکے گا. نیپچون کی جو یہ پوزیشن ہے نا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنی چھٹی حص پر بھی زیادہ بھروسہ کرنا ہوگا، جس کو آپ کبھی غور نہیں کرتے کہ ایسے بس خیال آ گیا تو ختم ہو گیا. نہیں، یہ خیال جو آتی ہے نا ان کو ذرا مد نظر رکھا کریں، اور اگر آپ کو الوجن ہوتی ہے تو اس کو نوٹ کر لیا کریں، اس کے ساتھ ٹائم اور ڈیٹ ضرور لکھا کریں کہ کس وقت آپ نے کیا خیال جو آپ کے ذہن میں آیا تھا وہ حالات سے میچ نہیں کر رہا تھا، لیکن وقت پروو کرے گا کہ وہ خیال کیا تھا، اور پھر گریجولی آپ اس کو ایکسپیرینس کرتے جائیں گے. 14 سال بڑا ٹائم ہوتا ہے، تو بہت ساری چیزیں اس میں آپ کی سمجھ تک آپ اس کو خود سے اس کے ساتھ اپنے آپ کو جو ہے نا کوآرڈینیٹ کر لیں گے. تو اس وقت آپ کو اپنے خوابوں اور اندرونی خیالات کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، کیونکہ ان میں وہ جو ہے اشارے، وہ رمزیں یا وہ نشانیاں چھپی ہو سکتی ہیں جو آپ کی زندگی کے اہم فیصلوں میں آپ کی رہنمائی کرنے کا سبب بن سکتی ہیں. بہتر ہوگا جیسے میں ابھی کہا کہ آپ کو یہ سارا کچھ ڈائری میں لکھ لینا چاہیے، تاکہ یہ جو پیغامات ہیں، یہ اشارے ہیں، وہ محفوظ رہیں. اور اس طرح کبھی کبھی جب بھی آپ کے دل میں اچانک کوئی خیال یا احساس ابھرے جو کسی آنے والے واقعے یا کسی سوچ کے مطابق آپ کے آ جائے جس کا حالات سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو ان چیزوں کو اس وقت آپ کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ان پہ غور و فکر کرنا چاہیے، سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے. اپنے کسی سینئر سے، اپنی کسی روحانی رہنما سے ضرور مدد لینا چاہیے، اور پتہ چلے کہ تاکہ قدرت آپ کو کیا پیغامات دے رہی ہے، کائنات کی طرف سے آپ کو کیا جو ہے نا میسج مل رہے ہیں. اور جب کبھی بھی پہلے ایسا اگر ہوا ہے تو آپ کو وہ بھی ریکال ہو جائے گا کہ اس وقت ایسا ہوا تھا، تو پھر اس کے بعد اس کا نتیجہ کیا ہوا تھا. وہ آپ کو جب یاد آئے گا تو آپ کا ایمان، یقین زیادہ مضبوط ہو جائے گا. نیپچون کی 12ویں گھر میں موجودگی آپ کو تنہائی کی طرف بھی مائل کر سکتی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دنیا دار سے آپ کٹ کے بالکل اللہ اللہ کرنا شروع کر دیں، ہٹ جائیں سارا کچھ. تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس دوران آپ اپنے خیالات کو سمجھنے اور اپنی روحانی ترقی کے لیے دنیاوی شور و غل جو ہے اس سے دور ہونے کی ضرورت کا احساس زیادہ ہو جائے، اور آپ سارا کچھ چھوڑ کے ایک سائڈ پہ چلے جائیں. کچھ لوگ اس وقت میں زیادہ مراقبہ، دعا یا خاموشی میں وقت گزارنا پسند کریں گے، جبکہ کچھ لوگ تنہائی کو اپنا سب سے بڑا ساتھی بنا لیں گے. لیکن یاد رکھیے گا کہ ہر چیز کا متوازن رہنا بہت ضروری ہوتا ہے. اگر آپ نے حد سے زیادہ گوشہ نشینی اختیار کر لی تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتی ہے. نیپچون آپ کو ایک گہری زندگی میں یا گہری دنیا میں لے جانے کا سبب بنے گا، مگر ضروری نہیں ہے کہ آپ خود کو مکمل طور پر دنیا سے جو سامنے زندگی ہے اس سے کاٹ کے الگ کر دیں، بلکہ اپنی روحانی زندگی کا اس کو حصہ بنا لیں، نہ کہ اسے پوری زندگی ہی بنا لیں. تو اس وقت جو ہوگا آپ کے لاشعور میں دبے ہوئے کئی راز، کئی یادیں، پرانے حالات و واقعات آپ کے سامنے آ سکیں گے، آپ کو یاد آ جائیں گے، ریکال ہو جائیں گے. آپ کو ماضی کے کچھ ایسے پہلو بھی یاد آئیں گے جو آپ نے نظر انداز کر دیے تھے یا بھلا دیے تھے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ویسے بھی وہ کیا کہتے ہیں کہ وقت کی جو گرد ہے وہ بڑے بڑے کچھ
भुलाने का सबब बन जाती है। तो ये वक्त आपको अपनी माजी की जो जंजीरें हैं ना, बंदा जकड़ा होता है, ख्वाबो ख्याल हावी होता है माजी, उससे निजात का जो है ना आज़ादी का मौका आपको मिल जाएगा, उनसे निकल जाएंगे बाहर, आप अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स फील करेंगे। और ये भी आप समझ लीजिएगा कि माजी जो होती है ना, वो याद रखने की चीज़ तो है, लेकिन उसको अपने हाल पे जो इस वक्त प्रेजेंट पोजीशन चल रही है या आपका फ्यूचर है, उस पर जो इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहिए, उस पर हावी नहीं करना चाहिए, बोझ नहीं बनाना चाहिए, वरना वो फिर ज़िंदगी बहुत ज़्यादा आपकी बोझल हो जाएगी और मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा आपको पछतावे और जो अगर किसी मामले पे तलखी है, किसी पे गुस्सा है, नाराज़गी है, किसी मामले पे, किसी बात पे, किसी बंदे पे, तो उससे भी जान छुड़ाना जो है ना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है और यहाँ आसान भी हो जाएगा। तो इसी वजह से मैं जो कह रहा हूँ कि ये वक्त होगा बिल्कुल एक आपकी ज़िंदगी की नई शुरुआत का वक्त होगा। तो इसमें आपका जो करैक्टर होगा वो बहुत ज़्यादा पुख्ताकार होगा, यानी बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी का होगा और समझदारी का होगा। इसी वजह से आप अपने आप को आगे ले जाने में बहुत ज़्यादा बखूबी जो है ना आगे ले जाने में कामयाब हो जाएंगे। आप बहुत ज़्यादा आसानी भी फील करेंगे और आपको रिसोर्सेज भी मिल सकेंगे। जब आप जहन से वो तलखियाँ, वो जो कदूरते हैं, दूसरों के बारे में चीज़ें जब निकालेंगे तो जहन खाली हो जाएगा। तो वो जो खाली होगा वहाँ बहुत सारी फ्रेश और बहुत सारी अच्छी चीज़ें आएंगी जो आपकी ज़िंदगी को ज़्यादा आसान बना देंगे। तो नेपच्यून की 12वें घर में मौजूदगी के दौरान कुछ लोग अपनी अंदरूनी दुनिया में इतना महव हो जाएंगे कि वो हकीकी दुनिया से भी कट सकते हैं। लेकिन ये वो लोग होंगे जिनका तजर्बा कम होगा, जिनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल सकेगी, या जिनकी नॉलेज कम होगा, वो बस अपने तय एक फ़ैसला करके तो उस पर डट जाएंगे। लेकिन आपने थोड़ा कोशिश भी करनी है और जो कभी कभी धोखाधड़ी या खुद फरेबी के जो ख़तरात सामने आएंगे उससे निपटना भी है आपको। और उस वक्त ख़ास तौर पे इस दौरान आपको बहुत ज़्यादा जो है ना अपने आप को मिसाली, यानी ये वो मिसाली है जिसको आइडियल कहते हैं आप, तो वो बनाने की कोशिश जो है ना वो नहीं करनी है, बल्कि हक़ाइक़ के मुताबिक अपने आप को एडजस्ट करना है, अपनी ख्वाहिशात को, सोचों को, अपने जो भी वसाइल आपके हैं उसके मुताबिक। तो ये ग्राउंड रियलिटी को आप मद्देनज़र रखेंगे, आपकी क्रिएटिविटी, आपका तख़य्युल आपको आगे बढ़ाएगा, तो यकीनन आप बहुत ज़्यादा कामयाब हो जाएंगे। तो इसको उर्फ़ आम में कहते हैं कि अपनी छठी इसको आप हकीकत पसंदी के साथ जोड़ लें, ताकि आप किसी भी धोखे का, सुराब का जो है ना वो शिकार ना हो जाएं। और अगर आपने हकीकत से आंखें चुराईं तो याद रखिएगा नेपच्यून की तवानाई आपको ज़हनी उलझाव पर मबनी जो गुमराही भरे या डिस्ट्रैक्शन आप में आएगी, डी ट्रैक हो जाएंगे आप अपने मामला से। तो उस तरह के बहुत सारी चीज़ें जब सामने आएंगी तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। तो और वहाँ फिर बंदे को अपने आप पे भी तप चढ़ती है, हालात पे भी गुस्सा आता है, लेकिन बेसिकली जब वो गौर करेगा ना ठंडे दिल से तो पता चलेगा उसकी अपनी गलती है। तो अगले चंद सालों में नेपच्यून के साथ ज़ोहल भी चूँकि बुर्ज हमल में मौजूद है और 31 जुलाई 2025 को इन दोनों का एक पहला करान भी हो रहा है, कंजक्शन है। तो ये वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम साबित होगा, क्योंकि नेपच्यून की रूहानी तवानाई और ज़ोहल की हकीकत पसंदी आपके 12वें घर में आपको एक नए सबक से, एक नई दुनिया से रूशनास कराएगी। बहुत सारे हक़ाइक़ आपके सामने आ सकेंगे। जबकि फरवरी 2026 में इन दोनों का एक और करान होगा जो आपके अंदरूनी तब्दीली को मज़ीद गहरा करेगा, यानी उसमें और ज़्यादा डेप्थ पैदा कर देगा। ज़ोहल की तवानाई तो यकीनी तौर पर आपको एक अमली और हकीकत पसंदाना नुक्ता नज़र देने का सबब बनेगी, जबकि नेपच्यून आपको ख्वाबो ख्याल में और विजदानी दुनिया में उसकी सैर कराएगा, उस तरफ ले जाने का जो है सबब बनेगा, कोशिश करेगा। तो इस वक्त आपको दोनों तवानाइयों में तवाज़ुन कायम करना होगा। अगर आप सिर्फ नेपच्यून की तरफ झुक गए तो आप खुद को सुराब में जो है ना वो मुब्तला कर लेंगे, और अगर आपने हकीकत की जो ज़ोहल की जो हकीकत पसंदी है उसको अपना लिया और हद से ज़्यादा उस पर हावी कर लिया तो आप रूहानी तरक्की के मौके से महरूम हो जाएंगे, यानी बहुत ज़्यादा मटीरियलिस्टिक हो जाएंगे। यानी दोनों तवानाइयाँ जो हैं उनमें आपको हक़ाइक़ में और आपके तख़य्युलात जो हैं उन दोनों को बैलेंस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। यूँ समझिएगा कि ये वक्त आपकी जो ज़िंदगी है उसमें बहुत बड़ी अंदरूनी तब्दीली भी लेके आएगा, जहां आप अपनी ज़ात, विजदान और रूहानी सफ़र को बेहतर तरीके से समझने के काबिल हो सकेंगे। और ये भी हो सकता है कि आप जब अच्छी तरह से समझ जाएंगे तो फिर दूसरों को आप समझाने के काबिल भी हो जाएंगे। अगर आपने इस तवानाई को सही तरीके से अपना लिया तो ये दौर आपकी ज़िंदगी का सबसे बेहतर जो है वो ज़हनी और रूहानी इर्तिका का वक्त साबित हो सकेगा। लेकिन अगर आपने हकीकत से मुँह मोड़कर सिर्फ ख्वाबो ख्याल की दुनिया में चलने की कोशिश की तो नेपच्यून का उलझाव जो आपके इख्तियार करता रास्ते से आपको हटाने का सबब भी बन सकेगा। ये अगले 14 सालों के लिए आपके लिए एक गहरे रूहानी और अंदरूनी जो
بندہ اپنے آپ کو ڈسکور کرتا ہے اور اس کے بعد پھر ایکسپلور کرنے کی طرف چلتا ہے، تو یہ ایسا کچھ وقت ثابت ہوگا۔ اگر آپ نے اس وقت کو درست طریقے سے استعمال کر لیا تو آپ اپنی زندگی میں ایک نئی گہرائی اور حکمت عملی، یہ گہرائی اور گہرائی دو چیزیں بتا رہا ہوں، تو حکمت عملی اس کے ساتھ آپ حاصل کر سکیں گے۔ لیکن اگر آپ نے حقیقت کو نظر انداز کیا تو آپ کو ذہنی الجھاؤ اور وہ کیا کہتے ہیں ڈسٹرکشن سے، ذہنی طور پر ڈی ٹریک ہونے سے اور غیر یقینی حالات سے سامنا جو ہے نا وہ کرنا پڑے گا۔ اور اپنی چھٹی حص حقیقت پسندی اور روحانی اگر بصیرت ہے، ان کے درمیان میں آپ جو ہے نا وہ توازن اگر قائم کر لیں گے تو یقیناً اس وقت آپ اپنی زندگی کو ایک نئی روشنی کے طور پر، ایک نئی منزل کے طور پر، نئے ہدف کے طور پر جو ہے نا اپنانے کی لازمی کوشش کریں گے۔ اور یقیناً جب آپ ایسا کریں گے تو اس کے بعد پھر آپ کی کامیابی میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں رہے گا۔ برج چوسا جیمنائی، نیپچون جو ہے 2011 سے برج حوت میں تھا، جو کہ آپ کے 10ویں گھر بنتا ہے، اور 10ویں گھر میں سمجھیے گا کہ نیپچون 2011 سے پچھلے 14 سال سے موجود ہے۔ اور یہ وہ وقت تھا جب آپ کے کریئر، سماجی مقام اور عوامی شبیہ میں دھندلاہٹ اور غیر یقینی پر مبنی جو کیفیات تھیں وہ طاری ہو رہی تھی، حاوی ہو رہی تھیں۔ ممکن ہے کہ آپ نے ایک مثالی یا آئیڈیل جو ہے نا وہ پروفیشنل کاروباری راستہ، پیشہ ورانہ جو ہے نا راستہ اپنا لیا ہو یا اس کی کوشش کی ہو، لیکن حقیقت جو اکثر توقعات سے مختلف ہی رہی ہوگی۔ کچھ مواقع غیر متوقع طور پر ختم ہو گئے ہوں گے، یا آپ نے کبھی کسی ایسے راستے کا انتخاب کر لیا ہوگا کہ جو بعد میں سراب ثابت ہوا۔ اور نیپچون کی جو توانائی ہے آپ کو کریئر میں بڑے بڑے خواب دکھانے کا سبب بھی بنی، لیکن ساتھ ہی عملی سمت کا تعین بھی اس نے آپ کے لیے مشکل بنایا ہوگا۔ بہت سارے فیصلے کرتے ہوئے آپ کنفیوژن کا یا الوژن کا شکار ہو گئے ہوں گے کہ پتہ نہیں یہ ٹھیک ہے نہیں ہے۔ اگر آپ نے کوئی گائیڈ لائن لے لی تو یقیناً اچھا فیصلہ کر لیا ہوگا، لیکن اگر آپ کو گائیڈنس نہیں پراپر مل سکی تو پھر آپ کے لیے مشکل ہوگا۔ اور اگر اس دوران آپ کسی تخلیقی، روحانی یا انسانیت سے جڑی کسی کام میں مصروف رہے ہیں، یا آپ نے اپنا شعبہ کچھ اس طرح کا جو اس وقت اڈاپٹ کر لیا تھا، تو شاید پھر آپ نے کامیابی بھی یقیناً حاصل کر لی ہوگی، مل گئی ہوگی آپ کو۔ لیکن عام دفتری یا روایتی پیشہ ورانہ جو شعبے تھے ان میں کام کرنے والوں کے لیے یہ وقت جو ہے نا وہ زیادہ تر جو ہے نا وہ غیر واضح ہی رہا ہوگا، اس میں کوئی اتنی زیادہ وضاحت یا کلیئرٹی نہیں آئی ہوگی۔ اب 30 مارچ 2025 سے نیپچون چونکہ برج حمل میں داخل ہو رہا ہے اور آپ کے 11ویں گھر میں قیام کرے گا، جہاں وہ 2039 تک قیام کرے گا۔ یہ وہ گھر ہے جو دوستی، نیٹ ورکنگ، سوشل سرکل اور طویل المدتی خوابوں اور خواہشات سے منسوب ہے۔ اب آپ کی توجہ کریئر سے ہٹ کر سماجی زندگی اور اپنے ویژن کی طرف ہو جائے گی۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ ایسے لوگوں سے جڑنے لگیں گے یا آپ کی سوچ، اور جو لوگ جو ہیں وہ ڈیفینیٹ تجربہ کار ہوں گے، آپ سے آپ کا قد کاٹ آپ جو ان کا بڑا ہوگا، یعنی عزت احترام زیادہ ہو سکتا ہے، اور ان کی سوچ اور نظریات جو ہے نا وہ آپ کو متاثر بھی کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی بڑے سماجی مقصد یا انسانی ہمدردی جو ہے اس کی تحریک، کوئی ایسی تحریک چل رہی ہو تو اس کا آپ حصہ بن جائے۔ جیسے آج کل ایسی کوئی تحریک دیکھی جائے تو کوئی NGO ہو سکتی ہے جو پراپر آرگنائزیشن ہو سکتی ہے، وہ آرگنائزیشن جو ہے وہ پراپر صرف اور صرف انسانیت کے لیے کام کر رہی ہو، انسانوں کے لیے کام کر رہی ہو، یا آپ کو ایسی کوئی کمیونٹی مل جائے جو آپ کی جو روحانی اور تخلیقی جو ہے وہ صلاحیتیں ہیں یا آپ کا مزاج ایسا اس سے میل کھاتی ہو، بالکل وہی چیزیں ہوں، اس سے ہم آہنگ ہو، تو پھر آپ کے لیے بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی۔ 31 جولائی 2025 کو نیپچون اور زحل کا پہلا قران جو ہوگا کہ پہ برج حمل میں ہوگا، اور دوسرا فروری 2026 میں 0 ڈگری برج حمل میں ہی ہوگا۔ یہ قران آپ کے 11ویں گھر میں ایک منفرد قسم کی توانائی کو جنم دینے کا سبب بنے گا، جو آپ کے سماجی زندگی، دوستوں، نیٹ ورکنگ اور اجتماعی جو آپ کے مقاصد ہیں ان پر گہرا اثر ڈالے گا۔ نیپچون جو ہے نا وہ خواب و خیال، آئیڈیلسٹک جو آپ کا ویژن ہے اور غیر واضح حقیقت جو ہے، حقیقتیں ہیں، ان کی نمائندگی کرتا ہے، جبکہ زحل حقیقت پسندی، نظم و ضبط یعنی ڈسپلن اور سخت اسباق جو ہے نا، یعنی بڑے جو بھی آپ کام کرتے ہیں جسٹ لائک یہ سینئر جو ہے نا وہ استاد کی طرح، سینئر ٹیچر کی طرح یہ سزا بھی دیتا ہے اور سمجھاتا ہے۔ یہ سخت قسم کے سبق ہوتے ہیں جو اسٹوڈنٹس کو یاد رکھنا ہوتے ہیں، تو اسی لیے میں نے ذکر کیا کہ سخت قسم کے جو اسباق ہیں نا ان کا اسٹار ہے، تو یہ معافی نہیں دیتا، غلطی کرتے ہیں سمجھاتا ہے، یہ آپ کو پراپر گائیڈ لائن دیتا ہے۔ اگر آپ اس کو فالو کر لیتے ہیں تو آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، آپ کو فائدے ہو جاتے ہیں، اور اگر نہیں کرتے ہیں تو پھر اس کی
सज़ा भी आपको थोड़ा सा वायलेशन की मिलती है। वैसे भी वायलेशन करने से आपको भुगतना पड़ता है ज़िंदगी में कभी भी। तो जब ये दोनों सियारे एक साथ आगे बढ़ते हैं तो आपको अपनी समाजी ज़िंदगी और तवील मुद्दती जो आपका फॉर द लॉन्ग रन आपके जो सेट टारगेट हैं उनके हवाले से ये मुश्किल तो ज़रूर पेश आती है, लेकिन यहाँ ये होता है कि आपको उनको बैलेंस करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और जब बैलेंस कर लेते हैं तो फिर उस वक़्त मेरे जैसे किसी बंदे का कहना भी कुछ काम नहीं करता, क्योंकि उस वक़्त आप कामयाबी की तरफ भागे चले जा रहे होते हैं। तो ये किरान जो होंगे ये आपको अपने समाजी हलके और दोस्तों के साथ बारे में जो बहुत ज़्यादा संजीदगी से सोच विचार करने पर मजबूर करेंगे, सोचने का आपको मौके मुयसर आएंगे। वो लोग जो आपके साथ सिर्फ जज्बाती या वक्ती फ़ायदे के लिए अटैच थे, ये वक्त जो ऐसा होगा कि वो उनको आपकी ज़िंदगी से दूर कर देगा, दूर करने का सबब बन जाएगा, क्योंकि ज़ोहल यहाँ हक़ाइक़ को बेनकाब करता चला जाएगा। और नेपच्यून के जो धुंधलापन है या धुंध के पर्दे जो हैं उनको हटाने का सबब भी बनेगा। आपको ये एहसास भी होगा कि कुछ ताल्लुकात जो है ना वो सिर्फ ख्याली दुनिया में मौजूद थे, जज्बाती थे, और हकीकत में उनकी कोई ठोस बुनियाद ही नहीं थी। आपने अपने आप को इटसेल्फ वो कहते हैं वन वे ट्रैफिक की तरह उन चीज़ों से अटैच किया हुआ था। लेकिन साथ ही ये भी देखिएगा कि ये वक्त जो है आपको ऐसे लोगों से भी जोड़ने का सबब बन सकता है जो आपके विजन को अमली जामा पहनाने में, यानी आपने कोई आइडिया सोचा उसको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, तो कुछ लोग ऐसे आपके साथ जुड़ जाएं कि जो आपकी सोच को, आपके आइडिया को लेके आगे बढ़ें और उसमें आपको हेल्प आउट करें। और बहुत ज़्यादा ये मजबूत किस्म का ये सिलसिला होगा और ये कामयाबी भी बहुत ज़्यादा अच्छे लेवल की होगी, उससे आपको खुशी भी यकीनी तौर पर हासिल ज़रूर हो सकेगी। तो नेपच्यून की तवानाई जहाँ एक तरफ आपके ख्वाबों और आइडियलिस्टिक जो आपका विजन है उसको बढ़ाती है, वहीं धोखाधड़ी, गलतफहमियों और शराब जैसे हालात को भी पैदा करने का सबब बनती है। आपको अपने दोस्त अहबाब और समाजी हल्के में ज़्यादा अब मुहतात रहना होगा, लोगों की बातों पे इतना ज़्यादा अपने आप को मुतासर नहीं करना, बल्कि ख़ुद से अपनी अक्ल शऊर से फ़ैसला करने की कोशिश करनी है। कुछ ताल्लुकात आपके लिए बेबुनियाद हो जाएंगे, मुबहम हो जाएंगे, बिल्कुल आपकी ज़िंदगी से हटना शुरू हो जाएंगे। कभी कभार किसी का ख्याल है कि जो कोई बहुत ज़्यादा आपके करीब भी थे लोग, लेकिन अब चूँकि उनकी ज़रूरत नहीं है या वो लोग आपके लिए वक्ती फ़ायदे के लिए आपके साथ थे, तो इसलिए, और ये लोग जो सिर्फ वक्ती फ़ायदे के लिए आपके जो है ना वो करीब आएंगे ना, वो आप फौरी तौर पे उनको दूर हटाने में कामयाब हो जाएंगे। नेपच्यून का असर बाज़ औक़ात ऐसे अफराद को आपकी ज़िंदगी में भी लाने का सबब बन जाता है जो सच और झूठ के दरमियान में एक बारीक लकीर पर चलते रहते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने सोशल सर्कल का, जो समाजी हल्के का, अपने दोस्त अहबाब का जो इंतखाब है बहुत सोच समझ कर कीजिएगा, उनको अच्छे तरीके से फ़िल्टर कीजिएगा, उनके आदात को, उनके मिजाज को और उनके हालात व वाक़यात को भी समझिएगा कि ये किस मिजाज के लोग हैं, ताकि आपको बाद में कोई वो कहते हैं ना रिग्रेट आ जाता है, बंदे के शिकवा आ जाता है कि यार मैंने क्या कर लिया, अपनी ज़ात पे गुस्सा आना शुरू हो जाता है कि क्यों किया। तो इसलिए आप इन चीज़ों से फिर बच जाइएगा। मेरा ये सारा कुछ कहने का मकसद भी यही है। तो इस वक्त आपको ऐसा भी महसूस हो सकता है कि आप किसी ख्वाब या किसी बड़ी इज्तिमाई तहरीक का हिस्सा बनने जा रहे हैं। आप में एक इंसानी हमदर्दी और फलाही सोच जो है आपके अंदर, उसमें इजाफा हो सकता है और आप ऐसे कामों में ज़्यादा दिलचस्पी लेने में जो है ना वो मशगूल हो सकते हैं जो दूसरों के लिए फ़ायदेमंद हो, यानी दूसरे के भले के लिए आपकी सोचें जो होगी वो ज़्यादा एक्टिव हो जाएंगी। लेकिन याद रखिएगा कि नेपच्यून की तवानाई जो है वो आपके प्रैक्टिकल जो एंगल है उसको थोड़ा सा इल्यूजन का शिकार करने का सबब बन सकती है। इसलिए आपको हकीकत पसंदी को कभी जो है ना वो नहीं छोड़ना, बल्कि 2 और 2 4 हैं तो कभी भी इसको 5 नहीं करना या 3 करने का, जो भी कोई ऐसी बात करे उससे थोड़ा सा अपने आप को कॉर्नर कर लें। अगर आप किसी बड़ी तब्दीली या समाजी मिशन में हिस्सा ले रहे हैं तो ये इस बात को यकीनी बना लें कि इसके पीछे जो उस तहरीक के जो असल मकासद हैं वो खासे सॉलिड बेस्ड हैं, ठोस बुनियादों पे वो हक़ाइक़ और वो चीज़ें सारी जो है ना मौजूद हैं, उसके मकासद इतने सच्चे हैं कि फिर आपको उसका साथ ज़रूर देना चाहिए। माली तौर पर ये वक्त होगा सरमायाकारी और ग्रुप प्रोजेक्ट के लिए मुहतात रहने का होगा। नेपच्यून की जो मौजूदगी होगी बाज़ औक़ात माली धोखाधड़ी या गैर वाज़ेह मुआहदों की तरफ भी जो इशारा करती नज़र आ रही है, ख़ास तौर पर अगर ये किसी सोशल ग्रुप या जो नेटवर्किंग इवेंट है उससे जुड़ा हुआ है सिलसिला, तो फिर आपको मुहतात रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। किसी भी बड़े माली मुआहदे पर दस्तखत करने से पहले या किसी इन्वेस्टमेंट में, बड़ी इन्वेस्टमेंट में आपको शामिल होने से पहले हर पहलू को, हर एंगल से उसको बड़ा डेप्थ में जाके सोचना होगा, समझना होगा, उसके बारे में अवेयरनेस लेना होगी।
کیونکہ زحل جو ہے کہ وہ آپ کو حقیقت پسندی اپنانے کا درس دیتا رہے گا، اور اگر آپ نے اس توانائی کو سنجیدگی سے لے لیا تو یہ وقت آپ کے لیے ایک مضبوط اور دیر پا مالی جو بنیاد ہے استوار کرنے میں آپ کا ساتھ دے سکے گا، بہت زیادہ مددگار ثابت ہوگا۔ اگلے 14 سالوں میں جو آپ کو نیپچن اور زحل کا یہ قران ہے آپ کو نئی دوستیوں، اجتماعی مقاصد اور بڑے خوابوں کی طرف لے جانے کا سبب بنے گا۔ اگر آپ نے اس توانائی کو سمجھداری سے استعمال کیا تو یہ وقت آپ کے ویژن کو حقیقت میں بدلنے کا ایک نادر موقع ہوگا، بڑا ریئر قسم کا جو انسیڈنٹ ہوگا کہ آپ اپنے خوابوں کو، اپنے ویژن کو جو ہے نا وہ حقیقت میں بدل سکیں، یعنی اپنا سیٹ ٹارگٹ جو ہے نا اس کو حاصل کر سکیں۔ لیکن اگر آپ صرف خوابوں میں گم ہو گئے اور حقائق سے آنکھیں چرانے لگے تو یہ وقت مایوسی، دھوکہ دہی اور غلط سمت میں جانے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ بار بار میں یہ دہراتا چلا آ رہا ہوں۔ تو عملی سوچ اور اپنی ویژن جو ہے، آپ کا ویژن جو ہے، آپ کی جو پریکٹیکل جو تھاٹس ہیں ان کے درمیان میں اپنے آپ کو آپ نے بیلنس کرنا ہے، دونوں کو لے کے برابر چلنا ہے، ایک طرف وزن زیادہ نہیں کرنا، اور نیپچن کے جو اس سفر کو اپنی زندگی میں ایک مثبت اور پازیٹیو جو ہے نا وہ بالکل آپ نے مائل سٹون کی طرح یہ بنانا ہے، اور یہی آپ کی منزل ہے، یہی آپ کا مقصد ہے، اور یہی آپ کی سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ برج سرطان کینسر، نیپچن 2011 سے برج حوت جو ہے وہ چونکہ اس میں موجود تھا، یہ آپ کا ذائچے کا 9واں گھر بنتا ہے۔ ابھی میں یہ پہلی بات کر رہا ہوں جب نیپچن جو ہے نا 2011 سے برج حوت میں موجود تھا، تو یہ آپ کے ذائچے کا 9واں گھر تھا۔ اس عرصے میں آپ کی فکری، تعلیمی اور روحانی جستجو اس میں غیر معمولی تبدیلیاں آئیں۔ ممکن ہے آپ نے کسی نظریے، مذہبی یا روحانی فلسفے کو گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کی ہو یا اس کو اڈاپٹ بھی کر لیا ہو۔ اس دوران بیرون ملک سفر، اعلیٰ تعلیم یا کسی بڑے نظریاتی سوال پر توجہ دینا آپ کے لیے تو ایک عام سی بات تھی، لیکن نیپچن کی توانائی اکثر چیزوں کو جو کہ غیر واضح بنانے کا سبب بنتی ہے، جس کی وجہ سے یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو کچھ فکری الجھنیں جو ہیں ان کا سامنا بھی کرنا پڑا ہوگا۔ کچھ اعتقادات یا نظریات جو آپ کے لیے پہلے بہت زیادہ مضبوط تھے، اس ٹنیور میں پچھلے 14 سال میں یقیناً وہ آپ کے وہ عقائد اور وہ آپ کے نظریات جو ہے نا وہ متزلزل ہو گئے ہوں، شیکی ہو گئے ہوں، یا پھر آپ نے کوئی ایسا نظریہ اختیار کر لیا اس دوران کہ جو بعد میں غیر حقیقی ثابت ہوا ہو، آپ کو بعد میں پتہ چلا ہوگا یہ تو بیس لیس ہے سارا کچھ، میں نے کون سا یہ نظریہ اختیار کر لیا تھا۔ تو اب 30 مارچ 2025 کو جب نیپچن جو ہے برج حمل میں داخل ہوگا تو یہ آپ کے ذائچے کا 10واں گھر بنے گا۔ یہ فرق آپ کو پہلے بتا دیا میں نے۔ تو اب یہ ہے کہ یہاں اب یہ 10ویں گھر میں 2039 تک قیام پذیر رہے گا۔ 10واں گھر آپ کے کریئر، سماجی حیثیت اور عوامی شناخت جو ہے، آپ کا جو دوسروں میں شناخت ہے آپ کی، اس سے منسوب ہے۔ اس عرصے میں آپ کے پروفیشنل راستے میں نمایاں تبدیلیاں جو ہے نا وہ آ سکتی ہیں۔ نیپچن کی جو توانائی ہے آپ کو کسی تخلیقی، روحانی یا غیر روایتی پیشہ جو ہے اس کی طرف مائل کر سکتی ہے۔ آپ کسی ایسے کام کو ترجیح دے سکتے ہیں جس کی وجہ سے نہ صرف مالی منفعت ہی آپ کو ملے گی، مالی منافع، فائدہ مل سکے گا، بلکہ روحانی سکون بھی حاصل ہو سکے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی فلاحی، تخلیقی یا میڈیا سے متعلقہ کسی شعبے کو اختیار کر لیں اور اس میں اپنے آپ کو ایکٹیو بھی کر لیں۔ یہ وقت آپ کے لیے جو ہے یہ تقریباً بنے گا نئے مواقع اور نئے تجربات آپ کے سامنے لانے کا سبب بنے گا، لیکن ساتھ ہی کچھ غیر یقینی صورتحال بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ نیپچن جو کہ بعض اوقات کریئر میں ابہام اور غیر واضح سمتوں کی نشاندہی کرتا ہے، یعنی آپ کے خواب و خیال، کچھ سوچیں ایسی آتی ہیں، آئیڈیاز آپ کے سامنے ایسے آتے ہیں جو پریکٹیکلی اپلیکیبل ہی نہیں ہوتے، تو پھر اس وقت جو ہے نا وہ مشکل ہو جاتا ہے پھر مشورہ کرنا، سمجھنا یا اٹسل خود سے ریسرچ ورک کرنا۔ تو اس لیے ضروری ہوگا کہ آپ اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں جو حقائق کو وہ پرائورٹی پر رکھیں، مد نظر رکھیں، کبھی بھی حقائق سے آنکھیں نہیں چرائیے گا۔ 2 اور 2 4 پہ ہی آپ کو یقین رکھنا ہوگا، ورنہ پھر کام جو ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ جی، تو 31 جولائی 2025 کو نیپچن اور زحل کا جو پہلا قران ہے برج حمل میں ہی ہو رہا ہے، دوسرا فروری 2026 میں 0 ڈگری برج حمل میں ہوگا، اور یہ قران جو ہوں گے یہ آپ کے کریئر اور عوامی امیج پہ جو آپ کی دوسروں کی نظر میں آپ کی شخصیت ہے اس کے حوالے سے ایک نیا موڑ ثابت ہو سکیں گے۔ زحل حقیقت پسندی، نظم و ضبط اور محنت کی علامت ہے، جبکہ نیپچن خواب و خیال، ویژن اور کبھی کبھار دھوکہ دہی کی نمائندگی بھی کرتا ہے۔ اس امتزاج کے تحت آپ کو اپنے کریئر، آپ کے کریئر سے متعلقہ خواب اور عملی حقائق جو ان کے درمیان میں توازن
जो है ना वो पैदा करना होगा, उसके लिए थोड़ा सोच विचार करना होगा, टाइम निकालना होगा। नेपच्यून की जो मौजूदगी होती है बाज़ औक़ात, चूँकि जैसे मैं बता रहा हूँ कि धोखाधड़ी या गैर वाज़े अहदाफ या सुराब की कैफियत, ऐसे ख्वाब ख्याल जो कि प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट हो ही नहीं सकते, वो पॉसिबल ही नहीं होते, तो इस तरह की सोचें भी पैदा करने का सबब बनती है। और अगर आप किसी नए प्रोफेशन या प्रोजेक्ट में शामिल हो रहे हैं तो उसके हक़ाइक़ को, उसके बारे में अवेयरनेस आपकी ज़्यादा होनी चाहिए, उसके मुतल्लिक़ जो भी तफसीलात हैं उनको अच्छी तरह से समझना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी होगा, ताकि किसी गलतफहमी या गैर हकीकी किस्म की उम्मीदें आपने वहाँ से उनके साथ मनसूब कर ली तो बाद में वैसा नहीं हुआ तो फिर आपको तकलीफ़ होगी। तो इस तरह कुछ लोग आपको गुमराह करने की कोशिश भी कर सकते हैं आपके, चूँकि हर इंसान में लालच का जज्बा तो मौजूद होता है जी, वो कुछ लोग उसको कंट्रोल कर लेते हैं, कुछ में थोड़ा होता है, कुछ में ज़्यादा होता है। तो इसी वजह से दूसरे इंसान जो हैं वो आपके इसी जज्बे को उभार के किसी न किसी तरीके से वहीं जाके वो हिट करते हैं, तो फिर बंदा ट्रैप हो जाता है और फिर उनका तो फ़ायदा हो जाता है, बंदा अपना नुकसान कर बैठता है। तो इसी वजह से ये बात मैं कर रहा हूँ कि कुछ लोग इस टेन्योर में, ये अगला 14 साल का टेन्योर है, एक दिन की बात नहीं है, तो यहाँ आपको गुमराह करने की कोशिश भी कर सकते हैं फॉर द लॉन्ग रन। प्रॉपर्टी के मामलात हैं, गाड़ियों के हैं, रिश्तों के हैं, बहुत सारे मामला ज़िंदगी से जुड़े हुए हैं। कहीं भी आपके साथ ये कुछ हो तो उस वक्त आपने अपनी आंखें और खोलनी है, दिमाग को ठंडा रखना है। और ख़ास तौर पर अगर आप तख्लीकी या मीडिया से जुड़े हुए हों तो फिर तो आपको हर चीज़ को बारीक बीनी से देखना होगा, और जज्बाती या आइडियलिस्टिक जो आपके फ़ैसले हैं ना, उनसे आपको गुरेज करना होगा। अगर आप पहले से ही आर्ट, म्यूज़ियम, म्यूज़िक यानी आर्ट है, म्यूज़िक है, यानी परफॉर्मिंग आर्ट को आप इसमें शामिल कर लीजिएगा, फ़िल्म है, मीडिया है, या तख्लीकी कोई क्रिएटिव जो कोई शोबा है, तो उससे अगर आप जुड़े हुए हैं तो नेपच्यून आपको एक नई शनाख्त देने का सबब भी बन सकता है, आपके काम को ज़्यादा पहचान और इज़्ज़त भी मिल सकती है। लेकिन साथ ही आपको ये भी यकीनी बनाना होगा कि आपके मंसूबे जो हैं अमली तौर पर मुमकिन भी हो सकें। ये ना हो कि आप सोचते रह जाएं तो उसके लिए वो चीज़ें, वो वसाइल ना आपको मुयस्सर आ सकें जिनकी वजह से आप अपने आइडियाज़ को आगे ले जाने में कामयाब हो सकें। और अगर आप किसी कारोबार या नए करियर की शुरुआत कर रहे हैं तो फिर उस वक्त आपको हर पहलू को बहुत अच्छी तरीके से जांचना है, समझना है, परखना है। जितना ज़्यादा से ज़्यादा उसके बारे में जान लेंगे उतना ही आपका भला हो जाएगा। इस दौरान आपका समाजी मुकाम भी मुतासर हो सकता है। कुछ लोग आपकी शख्सियत को गलत तरीके से समझ सकते हैं या आपके करियर से मुतल्लिक़ गलतफहमियाँ भी पैदा करने का सबब बन सकते हैं या पैदा कर सकते हैं, या वो क्या कहते हैं, ड्यू टू सर्कमस्टांसेस गलतफहमियाँ पैदा भी हो सकती हैं, किसी का भी कोई कसूर ना हो। तो नेपच्यून जो अक्सर आपका जो अवामी इमेज होता है, पब्लिक इमेज, उसमें मुबालगा आमेज़ी और अफवाहें जो होती हैं ना, उनको फैलाने का सबब बनता है। इसलिए आपको अपनी साख को, अपनी रेपो को बरकरार रखने के लिए बहुत ज़्यादा मुहतात रहना होगा। ऑनलाइन ख़ास तौर पे दूसरों से बातें करते हुए बहुत ज़्यादा अपने आप को कंट्रोल करना होगा। माली लिहाज से भी ये वक्त जो ख़ासी एहतियात का मुतकाज़ी होगा, बहुत ज़्यादा आपको केयरफुल रहना है, क्योंकि नेपच्यून जो है वो आपके करियर में गैर यकीनी कैफियत जो है ना वो उनको पैदा करने का सबब बन सकता है, जिसकी वजह से आपको माली इस्तेहकाम जो हासिल करने में, यानी फाइनेंशियली स्टेबिलिटी आपकी जो, उसमें कुछ मुश्किलात आ सकती हैं। अगर आप किसी बड़े मुआहदे या सरमायाकारी में जा रहे हैं तो उसके हर पहलू को अच्छे तरीके से जांचने की आपको ज़रूरत होगी, ताकि कोई धोखा या गैर मुतवक्को जो है ना धोखे की वजह से आपका कोई गैर मुतवक्को माली नुकसान ना हो सके। ये जो 14 साल हैं ये आपके लिए एक नए विजन और तख्लीकी इम्कानात का दरवाज़ा खोल सकते हैं। ये पिछला जो चैप्टर है 14 साल का वो बंद भी हो सकता है, ये भी ध्यान रखिएगा। कुछ लोगों की जॉब जा भी सकती हैं, क्योंकि पिछला वो टेन्योर जब ख़त्म होगा तो वो प्रायोरिटीज़ चेंज हो जाएंगी, हालात बदल जाएंगे, तो फिर आपको नया शोबा इख्तियार करना होगा और वो ज़्यादा कामयाब होगा, आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन साथ ही इसके लिए सबसे बड़ी जो चीज़ होगी वही बार बार रियलिस्टिक अप्रोच आपकी बहुत ज़रूरी है। हकीकत पसंदाना रवैया आपको इख्तियार करना होगा। और अगर आपने नेपच्यून की जो तवानाई है उसको समझदारी से थोड़ा सा एक्टिवली, वो कहते हैं स्मार्ट होके उसको अगर आपने इस्तेमाल किया तो ये वक्त आपके करियर को एक नई सिमत में ले जाने का सबब बन सकेगा, जिसके बारे में लोग सिर्फ सोचते ही हैं, आप वहाँ पहुँच भी सकेंगे। लेकिन अगर आप सिर्फ ख्वाबों में खोए रहे और अमली इक़दाम आपने नहीं किए तो ये वक्त इल्यूजन और गैर यकीनी कैफियत का ही सबब बन के रह जाएगा। इसलिए इस सरसा में आपको दानिशमंदी से, अपना विजडम यूज़ करते हुए, हकीकत पसंदी से, ग्राउंड रियलिटी के साथ आपको खासा केयरफुल भी रहना है, मुहतात भी रहना है। तो उसके साथ ही आपने अपनी जो प्लानिंग करना है, अपनी मनसूबाबंदी करके अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश करना होगी। बुर्ज असद लियो,
नेपच्यून 2011 से बुर्ज हौत में था और ये आपके ज़ायचे का 8वां घर बनता है। इस अरसे में आपकी ज़िंदगी में गहरे नफ्सियाती और मालियाती जो तग़य्युरात आ चुके हैं। अब ज़रा गौर से देखिएगा 14 साल में क्या कुछ हो चुका। मुमकिन है आपने इस दौरान किसी बड़े जज्बाती या माली बहरान का सामना भी कर लिया हो, या किसी खुफिया राज या पोशीदा सच्चाई का सामना किया हो जिसके बारे में शायद लोग नहीं जानते थे, लेकिन अब वो चीज़ें सामने आ गई और सारे उसके बारे में जानना शुरू हो गए और सबसे पहले वो आपके सामने आई। तो नेपच्यून की तवानाई बाज़ औक़ात इबहाम और गैर यकीनी कैफियत पैदा करने का सबब बनती है, ख़ास तौर पर माली अमूर और करीबी जो ताल्लुकात हैं उनमें। तो हो सकता है आपने किसी मुश्तरका माली मंसूबे या विरासती मामलात जो हैं आपके, उनमें किसी पेचीदगी का, कॉम्प्लिकेशन को फेस किया हो, सामना कर लिया हो ऐसे हालात का, या किसी ऐसे ताल्लुक़ में आप रहे हो, आपका कोई ऐसा रिलेशन हो जहाँ जज्बातियत और माली वाबस्तगी एक साथ ही जुड़ी हुई थी और दोनों चीज़ें साथ साथ चल रही थी। अब 30 मार्च को 2025 को नेपच्यून जो है चूँकि बुर्ज हमल में आपके ज़ायचे के 9वें घर में आ जाएगा, जहाँ वो 2039 तक 39 तक क़याम करेगा। 9वां घर तालीम, फ़लसफ़ा, मज़हब, सफ़र और ज़िंदगी की जो बिग पिक्चर है उसको समझने में बहुत ज़्यादा आपका साथ देता है। यही इन्हीं चीज़ों से ये मंसूब हैं चीज़ें जो आपके 9वें घर की खसूसियात हैं। तो इस अरसा में आपकी सोच और नज़रियात में एक नई वसअत आ सकती है। मुमकिन है आप किसी नए नज़रिए या रूहानी राह पर गामज़न हो जाएं, या नज़रियाती तहरीक को जो है वो अडॉप्ट कर लें, उसमें शामिल हो जाएं। तो नेपच्यून की तवानाइयाँ यहाँ आपको ज़्यादा ख्वाबनाक और आइडियलिस्टिक भी बना सकती हैं, इसलिए इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना होगा। ये वक्त आपके लिए बैरून मुल्क सफ़र या वहाँ रिहाइश के मौके भी लाने का सबब बनेगा, लेकिन नेपच्यून की मौजूदगी बाज़ औक़ात गैर मुतवक्को या मुबहम किस्म के हालात, उलझन वाले हालात पैदा करने का सबब भी बनती रहती है। इसलिए किसी भी बैनुल-अक़वामी मुआहदे, तालीमी मौका या कानूनी मामले में आपको इंतहाई मुहतात रहना होगा। अगर आप आला तालीम हासिल करने का इरादा रखते हैं तो ये वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा मुस्बित साबित हो सकता है, लेकिन आपको अपनी सिमत वाज़ेह रखनी होगी ताकि कोई उलझन पैदा ना हो सके। 31 जुलाई 2025 को नेपच्यून और ज़ोहल का जो पहला किरान है वो बुर्ज हमल में ही होगा, और दूसरा जो होगा वो फरवरी 2026 में 0 डिग्री बुर्ज हमल में होगा। ये किरान जो होंगे ये आपके नज़रियात और आलमी नुक्ता नज़र जो आपके है, आपकी सोच है उसके मुताबिक उसमें जो है ना नई हकीकत पसंदी जो है वो ला सकेगा। ज़ोहल जो है वो हकीकत पसंदी, डिसिप्लिन और सख्त मेहनत की अलामत है, जबकि नेपच्यून ख्वाब ख्याल और विजन को जो है ना वो ज़ाहिर करता है। इस इम्तजाज के तहत आपको अपने नज़रियात और अकायद को हकीकत की कसौटी पर परखने की ज़रूरत पेश आ सकेगी। मुमकिन है कि कुछ पुराने अकायद या नज़रिए टूट जाएँ, कुछ चीज़ें बिल्कुल आपके जहन से निकल जाएँ और उनकी जगह ज़्यादा अमली और हकीकत पसंदाना जो सोच है वो अपने डेरे जमा ले। अगर आप लिखने लिखाने यानी तहरीर करने का काम, राइटिंग का है आपका सिलसिला, तदरीस का है, टीचिंग का है, मीडिया या किसी तख्लीकी और प्रैक्टिकल जो आपका शोबा है उससे जुड़े हुए आप हैं, तो ये वक्त आपको नए मौके फराहम कर सकता है। आपकी तहरीरें या ख़यालात ज़्यादा वसी पैमाने पर सुने और समझे जा सकते हैं, लेकिन आपको इस बात का ख्याल रखना होगा कि कहीं ये सब गैर हकीकी या मुबालगा आराई पर मबनी नहीं होने चाहिए। नेपच्यून बाज़ औक़ात हकीकत से दूर ले जाने का सबब बन जाता है, इसलिए अपने ख़यालात को हकीकत के करीब रखना ही जो है ना आपका असल काम होगा और यही बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी होगा। ये वक्त आपकी रूहानी जो जुस्तजू है उसको बढ़ाने का सबब भी बनेगा। मुमकिन है आप किसी गहरे रूहानी तजर्बे से भी गुजर जाएं या किसी ऐसे नज़रिए की तरफ माइल हो जाए जो आपको दुनिया की हकीकतों से जोड़ने के बजाय जो है ख्वाबनाक दुनिया में, ख्वाब व ख्याल की दुनिया में आपको ले जाए और उसी में आप मगन होकर रह जाएं। अगर आप मज़हब, तसव्वुफ़ या किसी फ़लसफ़ियाना तहरीक में दिलचस्पी रखते हैं तो ये वक्त आपको ऐसे रहनुमा या ऐसे गुरु मिल सकते हैं, उस्ताद मिल सकते हैं जो आपकी सोच पर असरअंदाज हो सकते हैं। लेकिन इस दौरान धोखाधड़ी से बचना भी ज़रूरी होगा कि कोई 2 नंबर आदमी जो है वो आप उसका मुतक़िद ना हो जाए, उसके एतक़ाद आपका पक्का उस पर ना हो जाए, क्योंकि जब हकीकत खुलेगी तो फिर दिल आपका बहुत ज़्यादा बुरे तरीके से टूट सकता है। माली तौर पर यह वक्त ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है जो बैनुल-अक़वामी सतह पर काम करते हैं,
इंटरनेशनल उनके यानी बिज़नेस हैं या उनकी एक्टिविटीज़ जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल पे हैं, या किसी तालीमी या अशाती मंसूबे को, प्रिंटिंग का मामला है, कुछ बुक्स वगैरह का मामला है, रिसर्च हैं, थीसिस हैं आपके। अगर आप बैरून मुल्क कारोबार या सरमायाकारी के बारे में सोच रहे हैं तो तफसीलात को बगौर देखिएगा, क्योंकि नेपच्यून बाज़ औक़ात बहुत सारी चीज़ों को गैर वाज़ेह और मुबहम बनाने का सबब भी बनता है। ये 14 साल जो हैं आपको एक नए विजन की तरफ ले जा सकते हैं, लेकिन ज़रूरी है कि आप इस दौरान हकीकत से जुड़े रहें। अगर आपने नेपच्यून की तवानाई को समझदारी से इस्तेमाल किया तो ये वक्त आपके लिए ज़हनी और रूहानी वुसअत का सबब बन सकेगा, लेकिन अगर आप सिर्फ ख्वाब व ख्याल और सोचों में ही जो है ना वो खोए रहे और आपने प्रैक्टिकल एक्शन नहीं किया, यानी अमली इक़दाम से गुरेज़ किया, तो ये वक्त आपके लिए उलझन और गैर यकीनी पर मबनी जो कैफियत हैं और सिर्फ उन्हीं का शाखसाना होगा, वही कुछ लेके आपके सामने रख देगा। इसलिए आपको दानिशमंदी से हकीकत पसंदी को अपनाते हुए और मुहतात मनसूबाबंदी के साथ ही आपको आगे कदम बढ़ाना चाहिए, और यही बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी एहतियात कीजिएगा, सच को समझिएगा, हक़ाइक़ आपके सामने आएंगे तो आप जब आगे बढ़ेंगे तो यकीनन फिर आपको कामयाबी ही मिलेगी, आपके लिए फिर नाकामी का तसव्वुर नहीं होगा। और दूसरा ये है कि अगर कुछ रुकावट आएगी भी तो उसकी जो वैल्यू बहुत कम हो जाएगी, उसका लेवल बहुत छोटा होगा और आपको उसमें कोई ज़्यादा फील भी नहीं होगा कि भी क्या हो गया, आप आसानी से वहाँ से गुजर जाएंगे। बुर्ज सुंबला वर्गो, नेपच्यून 2011 से बुर्ज हौत यानी आपके ज़ायचा के 7वें घर में मौजूद था। इस अरसे में शराकत दारी, ज़वाजी तल्क़ात और कानूनी जो मामलात थे उनमें इबहाम या गैर यकीनी कैफियत जो है ना वो पैदा हुई होंगी। यकीनी तौर पर ये वक्त आपने गुजारा होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि उसकी शिद्दत में दूसरों की निस्बत कमी होगी, ज़्यादती होगी या बहुत ज़्यादा होंगी। ये लेवल कोई भी हो सकता है, वो अकॉर्डिंग टू आपके डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ या आपके पैदाइशी ज़ायचा के मुताबिक वो चीज़ें देखी जा सकती हैं। तो मुमकिन है कि आपने ऐसे तजर्बात जो ऐसे ताल्लुकात का तजर्बा भी किया हो, ऐसे आपके रिलेशन भी डेवलप हुए हैं जहाँ धोखाधड़ी या हकीकत जो है ना उससे फ़रार का अंसर भी उसमें शामिल होगा, या आपने ऐसे अफराद को अपनी ज़िंदगी में जगह दी होगी जो ख़ासे पुरस्कार थे, गैर मुस्तहकम थे या नाकाबिले एतबार थे। अगर आपकी शादी हुई तो इस दौरान आपको अपने शरीक हयात के साथ ताल्लुक़ में जज्बाती उलझनों या कुर्बानी के किसी अंसर का सामना भी करना पड़ सकता है। कारोबारी शराकतदार थे आपके, जो आपके पार्टनर थे बिज़नेस में, उनके साथ भी कोई गैर वाज़ेह किस्म के मुआहदे या बेयकीनी के लम्हात गुजर सकते हैं या आपने गुजारे होंगे, या ज़ुबानी भी कुछ बातें ऐसी होती हैं कि एक दूसरे पे एतबार कर लिया और काम शुरू कर लिया, और ऐसा भी सिलसिला कुछ हो सकता है। और मुमकिन तौर पर ऐसे जो ताल्लुकात हैं, मुआहदे हैं या ऐसे जो सिलसिले हैं, उनका अंजाम जो धोखाधड़ी या गुमराही पे या माली नुकसान पर ही मुंतज होता है। तो इसलिए ये सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी से किसी न किसी दर्जे पे, किसी न किसी लेवल पे ज़रूर गुजर चुकी होंगी 14 सालों में, और उसको आप याद कर सकते हैं। अब अगर 30 मार्च 2025 को नेपच्यून जो है चूँकि बुर्ज हमल में दाखिल होगा, तो ये जब दाखिल होगा तो ये बुर्ज हमल चूँकि आपका ज़ायचे का 8वां घर बनेगा, और यहाँ ये 2039 तक 39 तक जो है ना वो क़याम करेगा, यही मौजूद रहेगा। 8वां घर जो होता है वो मालियाती शराकत दारी, कर्ज़े, विरासत, गहरी नफ्सियाती तब्दीलियाँ और बातनी जो अंदरूनी जो तब्दीलियाँ हैं या तग़य्युरात हैं उनसे मुतल्लिक़ होता है। तो इस अरसा में आपके मालियाती उमूर जो हैं उनमें गैर यकीनी कैफियत पैदा हो सकती हैं, ख़ास तौर पर अगर आप किसी मुश्तरका सरमायाकारी, इंश्योरेंस या कानूनी मामले में, कानूनी मालियाती मामला जो है उसमें अगर आप मुलव्वस हैं, कर्ज़े के लेन देन या टैक्स से मुतल्लिक़ा मामलात जो अगर आपको दरपेश हैं, तो फिर उस वक़्त जो है ना आपको अब एहतियात बरतनी होगी जब ये चीज़ें, इनमें से कोई भी चीज़ आपके सामने आएगी, क्योंकि नेपच्यून की जो तवानाई है वो धुंधलापन और इबहाम पैदा करने का सबब बनती है, जिसकी वजह से धोखाधड़ी या माली नुकसान जो है उसका ख़दशा बढ़ सकता है। विरासती मामलात में गैर मुतवक्को पेचीदगियाँ या जज्बाती कशमकश पैदा हो सकती है। दरअसल ये वक्त जो है वो आपके लिए गहरी नफ्सियाती तब्दीलियाँ भी ला सकता है। मुमकिन है कि आप किसी अंदरूनी कशमकश या रूहानी सफ़र से गुजरें या ऐसा कुछ सफ़र इख्तियार कर लें जहां आपकी पुरानी शनाख्त या खौफ ख़त्म होकर किसी नई जो है ना वो सूझबूझ या समझबूझ की तरफ आपको ले जाने का सबब बन जाए। नेपच्यून 8वें घर में रहते हुए अक्सर माजी के जो सदमात हैं, जो तकलीफ़ें हैं, जो रंजिशें हैं, कदूरतें हैं, गुस्से हैं, उनको सामने लाने का सबब बनता है, जिसकी वजह से आपको अपने लाशऊर के साथ गहरे राब्ते में आना पड़ता है।
کیونکہ جب تک آپ اس میں پراپر انوالو نہیں ہوتے نا، ان چیزوں کی جو لذت ہے وہ یعنی یا تکلیف ہے یا خوشی ہے وہ آپ اس سے محسوس نہیں ہو سکتے۔ تو اگر آپ کسی نفسیاتی یا روحانی علاج میں جو دلچسپی رکھتے ہیں تو یہ وقت گہرے نفسیاتی اور جو ہے نا روحانی انکشافات جو ہیں ان کے لیے بہت زیادہ موزوں ہے۔ آپ ایسی پریکٹس کر سکتے ہیں، ایسا طریقہ کار اختیار کر سکتے ہیں، مراقبہ یا کوئی عمل اس کا آغاز کر سکتے ہیں۔ تو یہ 14 سالوں میں بالکل آپ اپنی زندگی کو 100% بدلنے میں کامیاب بھی ہو سکتے ہیں۔ 31 جولائی 2025 کو نیپچون اور زحل کا پہلا قران برج حمل میں ہوگا اور دوسرا قران فیبرری 0 ڈگری وہ بھی برج حمل میں ہوگا۔ تو زحل جو ہے حقیقت اور چونکہ ذمہ داری کی علامت ہے، میچور بنانے کا سبب بنتا ہے، جبکہ نیپچون جو ہے نا خوابوں کو اور ابہام کو، الوژن کو ظاہر کرتا ہے۔ اس امتزاج کے تحت یہ دونوں چیزوں کا جب ایک اکٹھ ہوتا ہے تو اس وقت آپ کو مالی طور پر اور نفسیاتی لحاظ سے سخت جو حقیقتیں ہیں ان کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کسی غیر حقیقی مالیاتی اسکیم میں ملوث ہیں تو اس وقت حقیقت آپ پہ واضح ہو جائے گی اور بہت اچھے طریقے سے عیاں ہوں گی، اور آپ کو اپنے مالی معاملات کو سنبھالنے کے لیے، مینیج کرنے کے لیے ایک عملی اور حقیقت پسندانہ رویہ جو ہے وہ اختیار کرنا ہوگا۔ کسی تعلق میں شدید تبدیلی یعنی بنیادی تبدیلی یا اختتام اس کا ممکن ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر وہ تعلق دھوکہ دہی یا دوسروں پہ آپ کی ڈپینڈنسی تھی، آپ زیادہ ڈپینڈنٹ تھے دوسروں پہ، یا پھر آپ نے غیر حقیقی جو امیدیں اس سے وابستہ کر رکھی تھیں، تو پھر یہ ایسا رشتہ تعلق جو ہے وہ یقینی طور پر ٹوٹ جائے گا۔ یہ وقت ان لوگوں کے لیے بھی زیادہ اہم ثابت ہو سکتا ہے جو روحانی، نفسیاتی یا ماورائی جو علوم ہیں ان میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ اگر آپ کسی گہرے روحانی راستے پر چلنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اس وقت آپ کو ایک نئی سمجھ بوجھ حاصل ہو سکتی ہے، لیکن نیپچون کی توانائی کبھی کبھار دھوکہ دہی یا خود فریبی کی طرف بھی آپ کو لے جانے کا سبب بن سکتی ہے۔ کسی روحانی جو رہنما، گرو یا کسی نظریے کی طرف مائل ہونے سے پہلے آپ کو محتاط رہنا ضروری ہے، اس کے بارے میں اویئرنیس حاصل کرنا ضروری ہے، تو آپ کے لیے پھر زیادہ بہتری ہو سکے گی۔ یہ دور جو ہوگا 14 سالہ، یہ مالیاتی لحاظ سے غیر یقینی بھی ہو سکتا ہے، اس لیے کسی بھی مالی معاہدے یا قرض لینے سے پہلے آپ کو مکمل طور پر تحقیق کرنا ہوگی۔ دھندلاپن یا مبہم مالی معاملات میں الجھنے سے آپ کو گریز کرنا ہوگا، کیونکہ نیپچون کی توانائی دھوکہ دہی کے امکانات کو بڑھانے کا سبب بن سکتی ہے۔ روحانی علوم، ہیلتھ کیئر، آرٹ، میوزک اور فلاحی کاموں سے وابستہ جو افراد ہیں ان کے لیے یہ وقت بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، جبکہ جوا کھیلنے والے، سٹا، کرپٹو کرنسی اور غیر یقینی یا غیر قانونی جو مالی سرگرمیاں ہیں ان میں نقصان کا اندیشہ بھی موجود رہے گا۔ حکمت عملی اگر آپ اپنائیں گے تو یقیناً آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، اور مالی شفافیت یعنی جو بھی آپ کا گیو اینڈ ٹیک ہوگا فائنینشلی وہ بہت زیادہ کلیئر ہونا چاہیے، نیٹ اینڈ کلین ہونا چاہیے، اس میں کوئی بھی شک شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور اگر آپ اس کے ساتھ ساتھ زیادہ ریئلسٹک اپروچ جو ہے اس کو اپنا لیں گے تو یقیناً یہ عرصہ آپ کی جو ذہنی اور روحانی ترقی کا سبب بھی بن سکے گا۔ یہ جو 14 سال کا جو ٹینیور ہے یہ آپ کو ایک نئے ویژن کی طرف بھی لے جا سکتا ہے، لیکن ضروری ہے کہ اس دوران آپ حقیقت سے جڑے رہیں۔ وہی بات ہے کہ بار بار بات گھوم کے گراؤنڈ ریئلٹی پہ ہی آ رہی ہے۔ تو اگر آپ نے نیپچون کی توانائی کو سمجھداری سے استعمال کیا تو یہ وقت آپ کے لیے ذہنی اور روحانی وسعت کا سبب بن سکتا ہے، لیکن اگر آپ نے صرف خیالات اور وہ کیا کہتے ہیں خواب و خیال میں ہی آپ اپنے آپ کو گم رہے، کھوئے رہے تو اور آپ نے کوئی پریکٹیکل ایکشن نہیں کیا یعنی عملی اقدامات نہیں کیے تو یہ وقت الجھن اور غیر یقینی کی کیفیات کو جنم دینے کا سبب بنے گا۔ اس لیے دانشمندی، حقیقت پسندی اور محتاط منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھنا ہی آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکے گا۔ برج میزان لبرا، نیپچون 2011 سے برج حوت میں آپ کے چھٹے گھر میں موجود رہا ہے، جس کا تعلق روزمرہ کی زندگی یعنی ڈیلی ایکٹیویٹیز آپ کی اور آپ کا جو کام ہے، آپ کے معمولات ہیں، صحت ہے اور ذمہ داریوں سے یہ ریلیٹڈ تھا۔ اس عرصے میں آپ نے محسوس کیا ہوا کہ آپ کے روزمرہ کے معمولات جو ان میں ابہام یا غیر یقینی کیفیات پیدا ہوتی رہی ہیں، یا شاید آپ کو اپنی صحت اور کام کے حوالے سے کنفیوژن کا سامنا کرنا پڑا ہو۔ ممکن ہے کہ آپ کو اپنی نئی جو بھی ملازمت تھی یا جاری ملازمت تھی اس میں یا کام کے ماحول میں غیر واضح صورتحال کا سامنا کرنا پڑا ہو۔
اور جہاں آپ کو کچھ چیزوں کی ٹھیک طرح سے سمجھ بھی نہیں آ پائی ہوگی، اور یا آپ نے ایسے ساتھیوں کے ساتھ کام کیا ہو جو غیر ذمہ دار اور ناقابل اعتبار تھے۔ اگر آپ اس کو صحت کے حوالے سے لیں گے تو نیپچون کا اثر بعض اوقات غیر واضح علامات، حسیات میں اضافہ، سینسیٹیوٹی آپ کی بڑھ جائے گی، یا مبہم جو بیماریاں ہیں ان کی صورتوں میں ظاہر ہوتا ہے جس کا کوئی بھی وجود ثابت نہیں ہوتا، کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے۔ جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ پیٹ درد، تو اس کے لیے کوئی سائنٹیفک ایسا کوئی آلہ نہیں ہے جو آپ کی پیٹ درد کو بتا سکے یا دکھا سکے، تو اسی طرح سے کچھ چیزیں ایسی الوژن میں آ جاتی ہیں تو جس سے لوگ فائدہ بھی اٹھاتے ہیں۔ اگر آپ نے اس عرصہ میں اپنی صحت کے حوالے سے کسی پریشانی کا سامنا کیا ہو تو شاید آپ کو تشخیص یا علاج کے حوالے سے جو ابہامات کا سامنا کرنا ہو، الوژن ہوئی ہو کہ آپ کو کبھی لگے کہ بالکل ٹھیک ہے، کبھی لگے گا کہ یہ کیا فضول سے ایسی بس کام چل رہا ہے، میں بھی ٹائم ضائع کر رہا ہوں، لیکن حالانکہ اس سے فائدہ ہو رہا ہوگا لیکن آپ محسوس نہیں کر پا رہے ہوں گے، چونکہ الوژن جب آ جائے تو سارے کام ہی اسی طرح سے گڑبڑ ہو جاتے ہیں۔ اب 30 مارچ 2025 کو نیپچون چونکہ برج حمل میں داخل ہو کر آپ کے 7ویں گھر میں آ جائے گا، جہاں وہ 2039 تک قیام پذیر رہے گا۔ 7واں گھر شراکت داری، ازدواجی تعلقات اور قانونی معاملات سے متعلقہ ہوتا ہے۔ اس عرصہ میں آپ کے قریبی تعلقات جو ہیں ان پر گہرے اثرات جو ہے نا وہ مرتب ہوں گے، اور ممکن ہے کہ ایسے تعلقات کی طرف آپ مائل ہو جائیں جو خوابناک، پراسرار یا کسی حد تک غیر حقیقی بھی ہو سکتے ہیں۔ نیپچون بعض اوقات دھوکہ دہی یا حقیقت سے فرار کی توانائی چونکہ پیدا کرنے کا سبب بنتا رہتا ہے، اس لیے آپ کے تعلقات میں غیر واضح توقعات یا مبہم صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کسی رشتے میں اس وقت ہیں، بندھے ہوئے ہیں یا جکڑے ہوئے ہیں، تو آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ تعلق میں جذباتی الجھنوں یا کسی قسم کی قربانی کا جو عنصر ہے اس کا سامنا بھی ہو سکتا ہے۔ کچھ افراد کو ایسے تعلقات کا سامنا بھی ہو سکتا ہے جو یک طرفہ ہوں، غیر متوازن ہوں یا کسی فریب کاری پر جو ہے نا وہ مبنی ہوں، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ آپ کی طرف سے ہوگا، یہ دوسرے کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے یا آپ کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے، تو اس لیے آپ اس کو ذرا غور سے سن لیجئے گا، سمجھ لیجئے گا۔ کاروباری شراکت داروں کے ساتھ بھی معاملات میں محتاط رہنا ضروری ہوگا، کیونکہ نیپچون کی توانائی کسی غیر واضح یا ناقابل اعتبار جو معاہدہ ہے، آپ کا کوئی ایسا بزنس ایگریمنٹ ہے، اس کی طرف لے جانے کا سبب بھی بن سکتی ہے یہ جو نیپچون کی توانائی ہے۔ 31 جولائی 2025 کو نیپچون اور زحل کا پہلا قران جو حمل میں ہوگا، اور دوسرا قران جو ہوگا وہ فروری 2026 میں ہوگا، لیکن 0 ڈگری برج حمل میں ہی ہوگا۔ زحل حقیقت اور ذمہ داری کی چونکہ علامت ہے، نیپچون جو کہ خوابوں اور ابہام کو جو ہے نا وہ ظاہر کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اس امتزاج کے تحت آپ کو کسی تعلق یا شراکت داری کے حوالے سے کسی سخت حقیقت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے جس کے بارے میں شاید آپ کو نہیں پتا ہوگا۔ جب حقائق کھل کے سامنے آئیں گے تو اس وقت آپ کو زیادہ تکلیف ہو سکتی ہے، آپ زیادہ جو ہے نا وہ سرپرائزڈ ہو سکتے ہیں، شاکڈ ہو سکتے ہیں، تو یہ چیزیں بھی آپ کے سامنے آ سکتی ہیں۔ اگر آپ کسی غیر حقیقی امید جو تھی اس پر مبنی تعلق آپ نے کوئی قائم کر لیا ہوا ہے، تو پھر جب حقیقت آپ پر واضح ہو جائے گی تو اس وقت آپ کو اپنے تعلقات کو یا تو اس وقت آپ کو خود سے پریکٹیکل جو ہے نا بیہیویئر اختیار کرنا ہوگا، عملی رویہ اختیار کر کے اپنے معاملات کو سیٹل کرنا ہوگا، اور یہ ذرا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ روٹین کو چلتے چلتے ایک دم سے اس میں کایا پلٹ کر لیں یا تبدیلی لے آئیں، وہ خاصا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس کی وجہ سے آپ کی جو شراکت داری ہو گئی، جو پارٹنرشپ ہے، وہ ختم بھی ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دھوکہ دہی پہ اگر کوئی آپ کا ریلیشن یا تعلق چل رہا ہے اس پہ آپ انحصار کر رہے ہیں، یا غیر حقیقت پسندانہ آپ کی توقعات ہیں، یا دوسروں نے آپ سے ایسی توقعات کو باندھ رکھی تھی، تو یہ والے جو معاملات ہیں یہ چیپٹر کلوز ہو سکے گا۔ یہ وقت ان لوگوں کے لیے بھی بہت زیادہ اہم اور ویلیویبل ثابت ہو سکتا ہے جو روحانی، نفسیاتی یا کسی تخلیقی شعبے سے وابستہ ہیں۔ اگر آپ کسی روحانی سفر پر نکلنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اس دوران آپ کو اپنی جو بھی آپ کے اندر نیا وزڈم، نئی بصیرت جو ہے نا وہ جنم لے رہی ہے، آپ کے سامنے آ رہی ہے، یا آپ کا ذہن کھل رہا ہے، تو آپ کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، لیکن یہاں بھی آپ کو الرٹ رہنا ہے، کیونکہ نیپچون کی توانائی بعض اوقات خود فریبی یا دھوکہ دہی کی طرف بھی آپ کو لے جانے کا سبب بن سکتی ہے۔ کسی روحانی گرو، استاد یا رہنما کی طرف مائل ہونے سے پہلے بھی آپ کو اس کے بارے میں اچھی طرح سے جانچ پڑتال کر لینا چاہیے اور محتاط رہنا چاہیے، تاکہ بعد میں آپ کو کوئی گلہ شکوہ نہ ہو۔
माली इस्तेहकाम अगर देखा जाए, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आपकी जो है, तो उसके लिए आपको अमली तौर पर कोई रास्ता, कोई तरीक़ाकार या हिकमत अमली इख्तियार करना ज़रूरी होगा, क्योंकि नेपच्यून जो है वो माली मामलात में इबहम और गैर यकीनी कैफियत को पैदा करने का सबब बनेगा। किसी भी सरमायाकारी, माली मुआहदे या कर्ज़ के बारे में, कर्ज़ लेने या कर्ज़ देने के बारे में आपको पहले मुकम्मल तौर पर तहकीक करना होगी, उसके बारे में जानना होगा। ख़ास तौर पर अगर आप नई पार्टनरशिप या कानूनी मुआहदा जो है वो करना चाह रहे हैं, तो उस वक़्त आपको ज़्यादा मुहतात रहना होगा। नेपच्यून बाज़ औक़ात धोखाधड़ी का सबब भी बन सकता है, इसलिए जुआ, स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या इससे रिलेटेड कुछ शोबे जो हैं जो रिस्की हैं, वहाँ अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है तो बड़ी सोच समझ के कीजिएगा, क्योंकि इसमें धोखाधड़ी या फ्रॉड का आंसर जो है ना वो शामिल होगा या हो सकता है आपको उसमें, ताकि नुकसान ना हो। मेरा काम इन चीज़ों को हाईलाइट करना इसलिए ज़रूरी था। तो अगर देखा जाए कि अगर आपका ताल्लुक़ जो है वो आर्ट से है, म्यूज़िक से है, हेल्थ केयर से है या रूहानी उलूम से वाबस्ता हैं, तो इस अरसा में आपको जो है वो तरक्की के मौके भी मुयसर आ सकेंगे। अब उससे फ़ायदा कितना उठाएंगे ये आपके पैदाइशी ज़ायचा पे मुनहसर है कि उस वक़्त स्टार पोजीशन क्या थी, उसके बारे में आपको ख़ुद से फ़ैसला करना है कि क्या हो सकता है। तो ये जो है ना, यही सारा कुछ है, तो इसी को आप ज़रा मद्देनज़र रखिएगा। जो गुज़र गया टाइम वो गुज़र गया, जो आने वाला है उसको आप अभी से, आज से मैनेज करेंगे तो यकीनन आने वाले वक्त को अच्छे तरीके से एंजॉय कर लेंगे। ये 14 साल जो वक्त है ना, ये आपके ताल्लुकात, शराकत दारी और समाजी जो राब्ते हैं आपके, उनमें गहरी तब्दीलियाँ लाने का सबब बनेंगे। नेपच्यून की तवानाई, चूँकि बार बार मैं बता रहा हूँ कि बाज़ औक़ात इबहम या गैर यकीनी कैफियत को पैदा करने का सबब बन जाती है, इसी वजह से हकीकत पसंदी इख्तियार करना यहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। अगर आप ताल्लुकात में समझदारी, शफाफियत और तवाज़ुन को बरकरार रखेंगे तो ये वक्त जो ना रूहानी और जज्बाती तरक्की का सबब बन सकेगा। कारोबारी शराकत दारी और कानूनी मामलात में मुहतात रहिएगा, क्योंकि गैर हकीकी तवक्कुआत नुकसानदेह भी साबित हो सकती हैं। आपको अमली रवैया भी अपनाना होगा और हकीकत से जुड़े रहना ही आपकी कामयाबी की कुंजी या बुनियाद साबित हो सकेगा। ये था बुर्ज मीज़ान वालों का अहवाल। तो इसको ज़रा दोबारा से सुन लीजिएगा, बार बार बेशक सुन लीजिएगा, और इसमें से मेरी ख्वाहिश है कि अगर आपके एक भी बात काम में आ गई और आपको उसका फ़ायदा हो गया तो मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। अब बात करेंगे हम बुर्ज अकरब की, स्कॉर्पियो। नेपच्यून 2011 से बुर्ज हौत में, यानी आपके 5वें घर में मौजूद रहा। इस अरसा में आपकी तख्लीकी सलाहियतें, रोमांस, प्यार मोहब्बत, खुशी के जो आपके तसव्वुरात थे, उसके बारे में आपकी जो आइडियाज़ थे, उनमें नुमायाँ तब्दीलियाँ वाक़ हो गई। मुमकिन है आपने किसी तख्लीकी शोबे में गहराई से काम किया हो, या आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा रोमानवी ताल्लुक़ भी आया हो जिसने आपको जज्बाती या रूहानी तौर पर बिल्कुल ही बदल दिया हो। ताहम नेपच्यून की तवानाई अक्सर चीज़ों को गैर वाज़ेह बना देती है, और इसलिए मुमकिन तौर पर यह भी हो सकता है कि इस अरसा में आपने किसी ख्वाब ख्याल में अपने आप को गुम रखा हो, या किसी गैर हकीकी उम्मीद पे तकिया किया हो, और ऐसी गलती जो है वो आपके लिए माली तौर पर नुकसान का बाइस भी बन चुकी हो। कुछ लोगों के लिए ये वक्त मोहब्बत या सरमायाकारी में धोखाधड़ी का सबब भी बन सकता है। हाँ, मैं इसका आई विटनेस हूँ कि एक दो स्कॉर्पियन जो थे उन्होंने ये तजर्बात किए और उन्होंने धोखे खाए। अब 30 मार्च 2025 को नेपच्यून जो है बुर्ज हमल में चूँकि दाखिल हो रहा है, जो कि आपके ज़ायचा का छठा घर बनता है, और यहाँ ये 2039 तक क़याम पज़ीर रहेगा। छठा घर आपकी सेहत, रोज़मर्रा के मामूलात, यानी आपका रूटीन वर्क है, काम का आपका जो माहौल है और आपकी ज़िम्मेदारियाँ जो हैं उससे मंसूब है। इस अरसा में आपके मामूलात में गैर मुतवक्को जो तब्दीलियाँ आ सकती हैं। नेपच्यून की तवानाई बाज़ औक़ात जिस्मानी और ज़हनी सेहत पर भी असरअंदाज हो सकती है, इसलिए ज़रूरी होगा कि आप अपनी सेहत के हवाले से ज़्यादा मुहतात रहिएगा। मुमकिन है कि आपको अपनी रोज़मर्रा की जो रूटीन है, यानी रोज़मर्रा मामूलात हैं, उनमें नज़्म व ज़ब्त जो है ना वो लाने की ज़रूरत पेश आ जाए। अपने आप को डिसिप्लिन करना पड़े, क्योंकि नेपच्यून बाज़ औक़ात सुस्ती और यह गैर यकीनी जो कैफियत है उनको पैदा करने का जो है ना वो सबब भी बन जाता है। 31 जुलाई 2025 को नेपच्यून और ज़ोहल का पहला क़रान जो होगा बुर्ज हमल में,
اور دوسرا فیبرری 2026 میں 0 ڈگری برج حمل میں ہوگا۔ یہ قرآن آپ کی صحت، کام اور روزمرہ کے امور کے حوالے سے ایک نئے موڑ کی نشاندہی کرتا ہے۔ زحل حقیقت پسندی، ذمہ داری اور نظم و ضبط کی علامت ہے، جبکہ نیپچون خواب و خیال، ویژن اور بعض اوقات الجھنوں کی نمائندگی کرنے کا سبب بھی بنتا ہے۔ اس امتزاج کے تحت آپ کو اپنی صحت اور کام کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے ایک منظم حکمت عملی جو ہے وہ اختیار کرنا ہوگی۔ اگر آپ اپنی توانائی کو غیر ضروری معاملات میں ضائع کر رہے ہیں تو یہ وقت آپ کو اس کا ادراک جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے یا احساس دلا سکے گا۔ نیپچون کی موجودگی بعض اوقات کام کی جگہ پر غیر واضح یا غیر یقینی حالات جو ہے نا اس کو پیدا کرنے کا سبب بھی بن جاتا ہے۔ اگر آپ کسی ایسے پیشے میں ہیں جہاں تخلیقی صلاحیتیں، روحانیت یا ہیلنگ کا جو پروسیس ہے وہ شامل ہے تو یہ وقت آپ کے لیے خاصا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ تاہم اگر آپ ایک روایتی طور پر جو کام کاج جو چل رہا ہوتا ہے آفیشل یا اسی طرح کا کوئی دفتری ماحول جو ہے اس میں شامل ہیں تو آپ کو الجھن یا غیر یقینی جو کیفیات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ مالی طور پر یہ وقت خاصی احتیاط کا متقاضی ہوگا کہ نیپچون کے اثرات بعض اوقات مالی عدم استحکام یا غیر متوقع اخراجات کی صورت میں بھی ظاہر ہو سکتے ہیں۔ آپ کو ہیلنگ اور میڈیٹیشن، متبادل جو آلٹرنیٹیو میڈیسن ہے اس کی، آرٹ، فلم، میوزک، روحانی خدمات، فلاحی منصوبے اور پانی یا جو مایا چیزیں ہیں ان سے جڑے ہوئے کاروبار ہیں، جیسے فش فارمنگ ہے، سمندری تجارت ہے یا نیچرل بیوریجز وغیرہ ہیں، تو نیپچون کی توانائی کے تحت آنے والے سالوں میں نئی سرمایہ کاری کرنے میں آپ کو ان ایسے شعبوں میں فائدہ مل سکے گا۔ لیکن سرمایہ کاری اور مالی معاہدے کرتے وقت آپ کو انتہائی جانچ پڑتال کرنا ہوگی، بہت زیادہ اس کے بارے میں ویل اویئر ہونا ہوگا تاکہ کسی دھوکے یا غیر متوقع نقصان سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ یہ 14 سال جو ہے نا آپ کو زندگی کے عملی پہلوؤں میں ایک نئے ویژن کی طرف لے جانے کا سبب بنیں گے، لیکن ضروری ہے کہ آپ حقیقت سے جڑے رہیں، خواب و خیال سے اپنے آپ کو باہر نکال لیں۔ اگر آپ نے نیپچون کی توانائی کو سمجھداری سے استعمال کیا تو یہ وقت آپ کے لیے ذہنی اور روحانی وسعت کا سبب بن سکے گا، لیکن اگر آپ صرف خواب و خیال میں، سوچوں میں گم رہے، بڑے بڑے آئیڈیلزم کا آپ شکار ہو گئے اور آپ نے پریکٹیکل ایکشن نہیں کیے، عملی اقدامات سے دور رہے تو یہ وقت الجھن اور غیر یقینی کی کیفیات پیدا کرنے کا سبب بھی بن سکے گا۔ اس لیے دانش مندی، حقیقت پسندی اور محتاط منصوبہ بندی کے ساتھ ہی اپنے آپ کو آگے بڑھائیے گا تاکہ آپ کسی بھی نقصان سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ برج قوس سیگیٹیریس، نیپچون 2011 سے برج حوت میں یعنی آپ کے زائچہ کے چوتھے گھر میں موجود تھا، جس کا تعلق گھر، خاندان، جائیداد، اندرونی جذبات اور نجی زندگی سے ہوتا ہے۔ اس عرصہ میں آپ کے گھریلو ماحول یا رہائش سے متعلقہ امور میں غیر یقینی صورتحال، مبہم قسم کے حالات یا جذباتی الجھنیں پیدا ہو سکتی تھیں، یقیناً ہوئی بھی ہوں گی۔ تو کچھ لوگوں کے لیے یہ وقت اپنے گھر یا خاندان کے حوالے سے قربانی دینے، کسی عزیز کی نگہداشت کرنے، دیکھ بھال کرنے یا گھر بدلنے کا سبب بھی بن سکتا تھا۔ یہ پرانا جو وقت 14 سال کا گزرا ہے۔ بعض کے لیے تو یہ وقت کسی خوابناک مگر غیر عملی خیال پر مبنی جائیداد یا خاندان سے متعلقہ منصوبے کا بھی ہو سکتا تھا، جس کا آپ نے پیچھا کیا ہوگا، اپنے خوابوں کو لے کے آگے بڑھنے کی کوشش بھی کی ہوگی، لیکن چونکہ وہ غیر منطقی یا وہ گراؤنڈ ریئلٹی پہ بیس نہیں کر رہے تھے لہٰذا اس میں کامیابی نہیں ہوئی ہوگی۔ اب 30 مارچ کو 2025 کو نیپچون جو ہے وہ برج حمل میں داخل ہوگا، جو کہ آپ کے زائچہ کا 5واں گھر بنتا ہے، اور یہاں 2039 یعنی 39 تک یہ قیام کرے گا۔ 5واں گھر محبت، رومانس، تفریح یعنی سیر و تفریح، تخلیقی صلاحیتیں، قسمت آزمانے کے رجحان اور اولاد سے متعلقہ گھر ہے۔ اس عرصہ میں آپ کی تخلیقی اور رومانوی زندگی میں گہرے اور غیر متوقع جو تبدیلیاں اس میں آ سکتی ہیں۔ نیپچون یہاں غیر حقیقی محبت، جس کو آپ رومانس بھی کہہ سکتے ہیں، لیفنٹری بھی کہہ سکتے ہیں، اور سنجیدگی نہیں ہو تو پھر کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، تو مبہم رومانوی تعلقات جن میں کوئی کلیئرٹی نہیں ہوتی لیکن بس ون وے ٹریفک چل رہی ہوتی ہے، یا ایسی امیدوں کی نمائندگی کر سکتا ہے جو بعد میں غیر حقیقی ثابت ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ کسی تخلیقی شعبے میں کام کرتے ہیں یا اس سے اٹیچ ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے بے حد فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، اور خاص طور پر یہ جو آرٹ سے آرٹ کے کسی بھی شعبے سے تعلق ہو آپ کا، فلم سے ہو، ڈرامہ سے ہو، ٹی وی سے یعنی میڈیا وغیرہ سے، میوزک سے یا ادبی
جو تخلیق کے کسی بھی شعبے سے آپ کا تعلق ہے تو یقیناً یہ وقت آپ کے لیے بہت زیادہ اہم ہی نہیں ہوگا، بہت زیادہ فائدہ مند بھی ثابت ہو سکے گا۔ اس سے آپ کی ریپو بھی بڑھ سکے گی، لوگوں کے سامنے آپ کا ایک نیا روپ جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے۔ 31 جولائی 2025 کو نیپچن اور زحل جو ہے نا چونکہ پہلے گھر میں موجود ہے اکٹھے، اور یہاں ان کا ایک سیمی کنجکشن یعنی نیم کران ہوگا، 2 فروری 2026 میں ہوگا، اور یہ بھی برج حمل میں ہوگا اور 0 ڈگری پہ ہوگا۔ یہ کران آپ کی تخلیقی صلاحیتوں، محبت اور اولاد کے حوالے سے ایک نئے موڑ کو، ایک نیا ٹرننگ پوائنٹ جیسے زندگی میں آ جاتا ہے تو اسی طرح کا کچھ سلسلہ اس کو ظاہر کر رہا ہے۔ زحل حقیقت پسندی، ذمہ داری اور نظم و ضبط کی چونکہ علامت ہے، جبکہ نیپچن آپ کے خواب و خیال، ویژن اور بعض اوقات جو فریب کاری، دھوکہ دہی جو اس کا بھی نمائندہ ثابت ہو جاتا ہے۔ اسی امتزاج کے تحت آپ کو اپنی محبت، بچوں یا تخلیقی منصوبوں میں حقیقت پسندانہ حکمت عملی جو ہے وہ اپنانے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ کسی رومانوی تعلق میں ہیں تو یہ وقت واضح فیصلے لینے میں معاون ثابت ہو سکے گا، خاص طور پر اگر یہ تعلق غیر واضح یا مبہم صورتحال میں تھا تو اس وقت آپ کو یہ موقع ملے گا کہ آپ بہت زیادہ کلیئر کٹ جو ہے نا فیصلے لیں اور ٹو دی پوائنٹ بات کریں اور اپنے آپ کو کامیابی کی طرف لے جانے میں کامیاب ہو جائیں۔ مالی طور پر یہ وقت بہت زیادہ احتیاط کا متقاضی ہوگا، خاص طور پر کیا شرائط پر مبنی اگر کوئی سرمایہ کاری ہو رہی ہے، کوئی انویسٹمنٹ میں آپ کو کوئی لگ رہا ہے اور اس میں آپ ذرا گراؤنڈ ریئلٹی کو آپ نے مد نظر نہیں رکھتا تو کہیں نہ کہیں کوئی قانونی مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے، کچھ اور معاملات سامنے آ سکتے ہیں، تو آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ پھر اس وقت یوز لیس ہو جائے گی۔ اسٹاک مارکیٹ میں اگر آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو ذرا سی غلطی نقصان کا باعث بن جائے گی۔ کرپٹو کرنسی یا قسمت آزمانے کے جو کاروبار ہیں یا اس سے متعلقہ جو شعبے ہیں وہاں بھی آپ کو حد درجہ یا تو اپنی ذہانت سے یا کسی کے مشورے پہ عمل کرنا پڑے گا، چونکہ انڈیویجولی جب آپ فیصلے کریں گے تو اس میں کوئی گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ چونکہ یہاں نیپچن کی جو توانائی ہے نا وہ آپ کو دھوکہ دہی کی طرف یا غیر حقیقی جو امیدیں ہیں جن کا وجود تو نہیں ہوتا، خواب و خیال کی حد تک تو بہت زیادہ وہ روشن لگ رہی ہے، بڑی کامیابی لگ رہی ہوتی ہے تو اس طرف لے جانے کا سبب بن سکتی ہیں۔ اس لیے ایسے معاملات جو ہوتے ہیں ان میں سمجھداری یا آپ کی جو دانش مندی ہے اس کا ہی اہم رول ہوتا ہے اور اسی سے آپ کو کام لینا ہے تاکہ آپ اپنے آپ کو نقصان سے بچا سکیں۔ لیکن ایسے میں جو تخلیق کار ہیں، کریٹیو پرسن ہے، کوئی بھی چیز تخلیق کر رہے ہیں یا تخلیقی کاروبار جو ہے اس سے ریلیٹڈ ہے، آرٹ، فلم، تھیٹر، میوزک، بچوں سے متعلقہ کاروبار اور جو اسپرچول ہیلنگ ہے اس سے آپ کا اگر کوئی تعلق ہے یا اس طرح کے کسی شعبے سے تو یقیناً آنے والے جو سال ہیں ان میں اگر آپ ایسے شعبوں میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کے لیے یہ زیادہ بہتر ثابت ہو سکے گا۔ اگر آپ ان شعبوں میں دلچسپی رکھتے ہیں تو یہاں مواقع ہی تلاش کرنا آپ کے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے۔ جب آپ ایسے کوئی اپرچونیٹیز آپ کے سامنے آ جائیں گی یا آپ تلاش کر لیں گے تو یقیناً پھر آپ اس میں اپنا پریکٹیکل ایکشن کیجیے گا اور گراؤنڈ ریئلٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے قدم بڑھائیے گا تو کامیابی کو سمیٹ لیجیے گا۔ یہ جو آنے والے 14 سال ہیں یہ آپ کے تخلیقی، رومانوی اور ذاتی زندگی میں ایک نئی راہ کا تعین کر دیں گے، لیکن ضروری ہوگا کہ آپ حقیقت یا خواب و خیال اور جو ہے حقائق، گراؤنڈ ریئلٹی جو ہے اس کے درمیان میں توازن برقرار رکھیں، دونوں کو دیکھیں پلس مائنس کر کے کہ کہاں بہتر آپ کا سلسلہ بن رہا ہے، یا کہیں نہ کہیں کہ اپنے سینئر سے مشاورت یا گائیڈنس ضرور حاصل کیجیے گا۔ اگر آپ نیپچن کی توانائی کو دانش مندی اور حقیقت پسندی کے ساتھ استعمال کریں گے تو یہ وقت آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور ذاتی جو خوشیاں ہیں ان میں اضافے کا سبب بن سکے گا۔ لیکن اگر آپ غیر حقیقی توقعات اور مبہم جو تعلقات ہیں ان میں اگر آپ اپنے آپ کو انوالو کر لیا، اس میں مگن ہو گئے، گم ہو گئے تو بس پھر تو سمجھ لیجئے گا کہ یہ جو وقت ہوگا یہ آپ کے لیے الجھن کا اور دھوکہ دہی کا جو ہے نا باعث بن سکے گا۔ اس لیے حقیقت پسندی، منصوبہ بندی اور ذہنی کلیئرٹی کے ساتھ اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کیجیے گا تاکہ آپ کسی بھی فراڈ سے، دھوکے سے یا الوژن سے اپنے آپ کو دور رکھ پائیں۔ برج جدی کیپریکون، نیپچن 2011 سے برج حوت میں آپ کے ذائچہ کا جو تیسرا گھر بنتا ہے اس میں موجود رہا، جو کہ آپ کی تعلیم و تربیت اور مواصلات،
تحریری جو معاملات تھے، قریبی رشتے، بہن بھائی، کزن اور ایون پڑوسی بھی اس میں چونکہ قریبی ہوتے ہیں تعلقات، تو وہ بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ مختصر آپ کے جو سفر تھے اور ذہنی جو رجحانات تھے نا، ان سے متعلقہ گھر ہے۔ اس عرصہ میں آپ کی سوچ میں زیادہ تخلیقی اور تصوراتی عنصر شامل ہو سکتا تھا یا ہوا ہوگا، لیکن بعض اوقات غیر یقینی یا مبہم خیالات جو ہے نا، الوژن بیسڈ، کنفیوژن بیسڈ جو ہے نا خیالات بھی آ جاتے ہیں۔ کچھ آئیڈیاز بھی ایسے ہوتے ہیں جو کہ کنفیوژن بیسڈ ہوتے ہیں، کہ بندہ کلیئر نہیں ہو پاتا کہ یہ آپ کے لیے بہتر ہیں یا کہ نہیں ہے۔ کچھ افراد کے لیے یہ وقت جو تھا یہ روحانی اور تخلیقی یا تحریری طور پر جو کریٹیوٹی ان کی ہے، رائٹر جو حضرات ہیں اس میں، یا کسی گہری فکری جستجو ہے اس میں گزارنے کا سبب بن سکتا ہے۔ کوئی ریسرچ اس میں لگے ہوں اور لمبائی عرصہ اس میں لگا دیا ہو، اور لیکن یہ ہے کہ وہ منزل پہ ضرور پہنچ گئے ہوں گے۔ اب اس کا فیصلہ تو آپ کو کرنا ہے۔ جبکہ دوسروں کے لیے قریبی رشتوں یا مواصلاتی جو معاملات تھے، ان میں الجھنے یا غلط فہمیوں جو ہے نا پیدا ہونے کا سبب یہ بن سکتا تھا یہ وقت، اور وہ کس طرح سے ہوا یہ آپ کمنٹ باکس میں شیئر کر سکتے ہیں اپنے تجربات کے۔ پچھلے 14 سال آپ نے ان جو ریلیٹڈ شعبے تھے ان میں کیسا گزارا، اور اس میں کیا کیا پلس ہوا، آپ سے کیا غلطی ہو گئی، کس طرح کیا، تاکہ اس سے لوگوں جو پڑھیں گے ان کا بھی بھلا ہو جائے گا اور علم کی صداقت بھی ان کے سامنے آئے گی، تاکہ کانفیڈنس بلٹ اپ ہو جاتا ہے۔ اب 30 مارچ کو اب نیا فیز جو شروع ہو رہا ہے، اب 30 مارچ 2025 کو نیپچون جو ہے برج حمل میں داخل ہوگا، اور یہ آپ کے زائچہ کا چوتھا گھر بنتا ہے، اور یہاں یہ 2039 تک یعنی 39 تک موجود رہے گا۔ چوتھا گھر آپ کی جائیداد، رہائش، خاندان، ذاتی بنیاد جو ہے بنیادوں پر جو معاملات آپ کے جاری ہوتے ہیں ان سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، آپ کی ذات سے ریلیٹڈ جو ہوتا ہے، جو بھی آپ معاملات نپٹا رہے ہوتے ہیں۔ اور نیپچون کی یہاں موجودگی آپ کے خاندانی یا رہائشی معاملات میں غیر متوقع اور گہری جو بنیادی تبدیلیاں یعنی لانے کا سبب بن سکتی ہے۔ بعض کے لیے یہ کسی خوابیدہ مگر غیر واضح جائیداد یا خاندان کے جو معاملات ہیں اس میں الجھنے کا سبب بھی بن سکتا ہے، جو کہ ان کے ذہن میں ہے کہ یہ میری ہے، اور اس کے لیے وہ کوئی لیٹیگیشن پہ جا سکتے ہیں، کوئی مار کٹائی، لڑائی جھگڑا، یا اس کے لیے وہ اور جو راستہ اختیار کرتے ہیں، جبکہ وہ حقیقت میں ان کی نہیں تھی، الوژن ہے ان کی کہ ہاں جی میرا حق ہے، جبکہ وہ کلیئر نہیں ہے۔ تو کچھ اس طرح کے معاملات بھی ہو سکتے ہیں، جبکہ بہت سارے افراد کے لیے یہ وقت ہوگا، یہ روحانی اور نفسیاتی طور پر اپنے گھر اور خاندان سے ان کا جو اپنا تعلق ہے یا اس سے متعلقہ جو معاملات ہیں اس کو از سر نو سمجھنے کے لیے بہترین ثابت ہو سکے گا۔ ایسے میں جو سب سے بڑا ایونٹ آ جائے گا فوری طور پہ وہ ہوگا 31 جولائی 2025 کو نیپچون اور زحل کا جو سیمی کنجکشن ہوگا یعنی نیم کران ہوگا، اور دوسرا جو ہوگا وہ فیبرری 2026 میں ہوگا، وہ 0 ڈگری برج حمل میں ہوگا، اور یہ پہلا والا جو 31 جولائی والا ہوگا وہ بھی برج حمل میں ہی ہوگا۔ تو یہ جو کران ہوں گے یہ آپ کے خاندان، گھر اور ذاتی زندگی جو ہے ان میں ایک نئے موڑ کو ظاہر کرنے کا سبب بنیں گے۔ زحل جو ہے بیسیکلی حقیقت پسندی، ذمہ داری اور نظم و ضبط کی علامت ہے، اور جس بھی متعلقہ بندے کا یہ سلسلہ ہو جاتا ہے تو وہ پھر زحل کے اثرات جو اس کو اس طرف لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ نیپچون ہو جاتا ہے وہ آپ کے خواب و خیال میں آپ کو الجھا دیتا ہے، آپ کے ویژن میں بہرحال ویژن کو ایکسپینڈ کر دیتا ہے، اور بعض اوقات دھوکہ دہی، فراڈ، فریب کاری پر مبنی جو معاملات ہیں وہ بھی سامنے آ جاتے ہیں۔ کچھ ایسی اسکیمیں، مالی معاملات، کچھ لوگوں کی باتیں، تو یہ چرب زبانی جو ہے نا، جو چرب زبان ہوتے ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں۔ تو اس جو دونوں کا جو کٹ جوڑ ہے یا امتزاج ہے اس کے تحت آپ کو اپنے گھریلو معاملات، جائیداد کے فیصلوں یا خاندان کے متعلق کسی اہم ذمہ داری میں حقیقت پسندانہ جو کردار ادا کرنا ہوگا، اور عملی حکمت عملی آپ کو اپنانے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ اگر آپ کسی رہائشی یا خاندانی مسئلے میں الجھے ہوئے ہوں تو یہ وقت واضح طور پر فیصلے لینے میں یعنی بہت زیادہ ڈائریکٹ بولڈ فیصلے لینے میں آپ کا معاون ثابت ہو سکے گا، اور اگر معاملہ جو ہے وہ غیر واضح یا مبہم تو ہو سکتا ہے کہ اس میں آپ کو جو ہے آپ بھی اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ کو گراؤنڈ ریئلٹی کو مد نظر رکھتا ہے کہ جو بھی حقائق ہیں اس وقت بنیادی طور پر ان سے اپنے آپ کو کسی طور آگے پیچھے نہیں ہونے دینا۔ مالی طور پر یہ وقت ہوگا یہ بہت زیادہ احتیاط کا متقاضی ہوگا،
क्योंकि पैसा ज़ाया करने की कोशिश जो है ना वो आपको इटसेल्फ तो कोई भी नहीं करता, लेकिन हो जाता है फिर भी। लेकिन अगर वो उस वक्त अपने सर्कमस्टांसिस को, अपने हालात को और जो सामने उसके वाक़े आए हुए हैं उनकी अगर वो प्लस माइनस को देख ले अच्छे तरीके से, तो यकीनी तौर पर वो माली नुकसान से बच सकता है। और ऐसे वक्त में ख़ास तौर पर अगर जायदाद में कोई सरमायाकारी करना है, यानी प्रॉपर्टी बेस्ड कोई है, कोई रिहायशी मंसूबे हैं आपके, अकोमोडेशन बेस्ड कोई भी काम कर रहे हैं आप लोग, या ख़ानदानी जो कारोबार है उसमें आपको मज़ीद उसको एक्सपेंड कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, तो ऐसे मामलात जो है ना आपके सामने आ सकते हैं। लेकिन यहाँ इन्हीं मामलात में आपको बहुत ज़्यादा मुहतात भी रहना होगा। करना भी है आपको, काम ज़रूर करिएगा। ये मत समझिएगा कि मैं बार बार अगर मुहतात होने का कह रहा हूँ तो इसका मतलब ये है कि आप बिल्कुल ये काम से रुक जाएँ या इसमें आपका लाजमी नुकसान होगा, ऐसा नहीं है। आप मुहतात रहेंगे, अच्छे फ़ैसले करेंगे, यकीनन कॉन्फिडेंट होकर आप फ़ैसला कीजिएगा, यकीनन आपको कामयाबी मिल जाएगी। क्योंकि यहाँ सिर्फ एक शाइबा है, नेपच्यून की जो तवानाई है वो धोखादही और गैर हकीकी जो बंदे के ख्वाब ख्याल होते हैं वो जहनी तौर पे ताजमहल बनाता रहता है, जबकि हकीकत में उसका कोई वजूद नहीं होता है। तो ऐसे कामों की तरफ आपने अपने आप को नहीं जाने देना। और जो भी आपके मुतल्लिका मामलात हैं जो आपके सामने दरपेश हैं आपको, उनमें आपको समझदारी से या दानिशमंदी से जो भी प्रैक्टिकल एक्शन करना है वही करना है, ताकि कोई भी इबाहम आपके जहन में नहीं होना चाहिए। ताहम इसके अलावा इंटीरियर डिज़ाइनिंग है, ज़मीन से मुतल्लिका कारोबार हैं या ख़ानदान के साथ जुड़े हुए जो मंसूबे हैं मुस्तक़बिल में सरमायाकारी के लिए, आपके लिए यही शोबे जो है ना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। अगर आप इन शोबों में दिलचस्पी रखते हैं तो यहाँ मौक़े तलाश करना भी आपकी अपनी ज़िम्मेदारी है। हालात तो स्टार जो हैं वो हालात को बेहतर आपके सामने ले आएंगे, उससे फ़ायदा उठाना आप पे ही मुनहसर है। लेकिन सरमायाकारी और माली लेन देन करते वक्त मैं फिर कहूँगा उसकी जांच पड़ताल अच्छे तरीके से कीजिएगा, उसके बारे में जानिएगा, उसकी वेयर अबाउट समझिएगा, क्योंकि ये जो होगी इन्वेस्टमेंट आपकी ये लॉन्ग टर्म होगी, ये फौरी नहीं होगी शॉर्टकट कि अभी कर ली और 6 महीने के बाद आप उससे फ़ायदा उठा लें। ये लॉन्ग टर्म है, इसको लंबे अरसे के लिए चलने दीजिएगा और उसी के लिए ही प्लानिंग कीजिएगा। ये 14 साल जो होंगे आपके ख़ानदानी, ज़ाती और रिहायशी ज़िंदगी जो है इन शोबों में एक नई राह मुतय्यन कर देगा, नया लाइफस्टाइल भी आपका उस पर बेस्ड करता है। उसी तरह से आपका जो लाइफ एक्शन है वो भी उसी तरह से चलेगा, ज़िंदगी के जो रोड मैप बन जाता है इसी तरह का सिलसिला होगा। लेकिन ज़रूरी होगा कि आप अपने जो भी हक़ाइक़ हैं, आपकी ज़िंदगी के वसाइल हैं, उनको मद्देनज़र रखें और ख्वाब ख्याल जो हैं उनके दरमियान में एक तवाज़ुन रखें कि आइडिया को किस हद तक इम्प्लीमेंट करना है, अपने वसाइल को कितना इस्तेमाल करना है, उनको साथ लेके चलिएगा। अगर आप नेपच्यून की तवानाई को दानिशमंदी और हकीकत पसंदी के साथ जब इस्तेमाल करेंगे तो ये वक्त आपके ख़ानदान और रिहायशी मामलात में बेहतरी का यकीनी तौर पर सबब बन सकेगा। लेकिन अगर आप गैर हकीकी तवक्कुआत और मुबहम इल्यूजन बेस्ड या कन्फ्यूजन के साथ जो सर्कमस्टांसेस आएंगे उनमें आप बिल्कुल इन्वॉल्व हो गए तो इस दौरान ज़हनी उलझने मज़ीद बढ़ने से किसी भी किस्म का धोखा या फ्रॉड आपके साथ हो सकता है। और इसका ख़ास टारगेट जो होगा वो आपकी जो माली हालत होगी या आपका पैसा होगा। इसलिए हकीकत पसंदी, मनसूबाबंदी और ज़हनी वजाहत के साथ अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिएगा। किसी भी तरह का आपने रिस्क जो है उसको इन्वॉल्व नहीं होने देना, ना ही रिस्क की कोई ऐसा एक्शन करना है, बल्कि पूरे एतमाद के साथ और खुले ज़हन के साथ, वाज़ेह सोचों के साथ अपने प्रोजेक्ट को समझिएगा, उसकी खामियां निकालिएगा और फिर उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट करिएगा। यकीनन कामयाबी आपके कदम ज़रूर चूमेगी। बुर्ज दलो एक्वेरियस नेपच्यून 2011 से बुर्ज हौत में यानी आपके दूसरे घर में मौजूद था, जिसका ताल्लुक़ जो है वो यकीनी तौर पर दूसरे घर का ताल्लुक़ जो होता है वो दौलत, माली मामलात, ज़ाती असासे और अपनी ज़ात की जो वैल्यूज़ होती हैं, इक़दार होती हैं और उसकी अहमियत होती है, उससे ताल्लुक़ होता है। इस अर्थ में आपको माली हवाले से गैर यकीनी सूरत हाल, मुबहम माली फ़ैसले या गैर रवायती तरीक़ों से आमदनी हासिल करने का जो सामना रहा होगा, चूँकि रूटीन वर्क में आपके लिए अपने आप को मैनेज करना कुछ मुश्किलात का सबब भी बन सकता था। तो कुछ लोगों के लिए ये वक्त होगा जो गुज़र चुका, ये वक्त माली कुर्बानी देने, किसी ख्वाबनाक या मगर गैर अमली मंसूबे जो है ना उस पे काम करने में वो बिज़ी रहे होंगे और टाइम वेस्टेज होगी उनकी, या माली उलझनों का शिकार होने का ये वक्त था। बाज़ के लिए तो ये वक्त अपनी कदर कीमत और अपनी अहमियत और अपनी ख़ुद एतमादी जो है उसके बारे में भी बहुत सारी गलतफहमियाँ जन्म ली होंगी जिनका उनको सामना करना पड़ा होगा। लेकिन अब
30 मार्च 2025 को जब नेपच्यून जो है बुर्ज हमल में दाखिल होगा, जो कि आपकी ज़ाइचा का तीसरा घर बनता है, और यहाँ ये 2039 तक जो है ना वो क़याम करेगा। तीसरा घर इल्म अदब, कम्युनिकेशन, इजहार इबलाग वगैरह, और उसके अलावा जो है सोशल मीडिया, करीबी रिश्तेदार, बहन भाई, कज़न, पड़ोसी, और मुख्तसर जो सफ़र होते हैं आप इख्तियार करते हैं, मुकामी सफ़र भी उनको कहा जाता है, तो उनसे मुतल्लिक़ होती है इस घर की मनसूबात। इस अरसा में आपके ख़यालात, इजहार और सीखने सिखाने के अंदाज़ में गहरे और गैर मुतवक्को जो तग़य्युरात या तब्दीलियाँ उसमें पैदा हो चुकी होंगी, अब नेक्स्ट में होंगी। वो गुज़र गया पिछला वक्त 14 साल का। तो नेपच्यून यहाँ आपके लिए मुबहम ख़यालात, कुछ ऐसे हवाई किले अब बना सकते हैं, ऐसे ख़यालात पैदा हो सकते हैं, ख्वाब ख्याल की जो चीज़ें आ सकती हैं, उसी तरह का आपका इजहार का पैटर्न बन सकता है। तो यह गैर वाज़े कम्युनिकेशन जो है ना आप कर सकते हैं, और लोग उसके कन्फ्यूजन का शिकार भी हो सकते हैं कि ये क्या बात की, ना उसका कोई प्लस ना माइनस समझ में नहीं आने वाला। तो वो थोड़ा सा आपको उसकी तरफ आपको थोड़ा सा तवज्जो देना पड़ेगी, क्योंकि ये किसी भी वक्त आपके लिए उलझन का बाइस बन सकता है। अगर आप किसी तख्लीकी या रूहानी तहरीरी काम से वाबस्ता हैं तो ये वक्त आपके लिए बेहद मुफीद साबित हो सकता है। ख़ास तौर पर शायरी, म्यूज़िक या रूहानी तालीमात के सिलसिला में इससे आप फ़ायदा उठा सकेंगे। 31 जुलाई 2025 को नेपच्यून और ज़ुहल का पहला जो है सेमी कंजक्शन होगा, यानी नीम करान, और दूसरा जो होगा फरवरी 2026 में होगा, जो 0 डिग्री बुर्ज हमल में, और पहला जो होगा ज़ुहल और नेपच्यून का करान जो है 31 जुलाई 2025 को, वो भी बुर्ज हमल में ही होगा। ये करान आपकी कम्युनिकेशन जो भी आप करते हैं, आपकी तहरीरी सलाहियतें, सोशल मीडिया से मुतल्लिक़ आपकी एक्टिविटीज़ हैं, और इसके अलावा सीखने सिखाने के जो आपके अंदाज़ हैं उनमें एक नए टर्निंग पॉइंट को ज़ाहिर कर रहा है। कुछ नया मोड़ आएगा, कुछ तब्दीलियों का, और पॉजिटिव वे में, और थोड़ा सा आप ज़रा पॉजिटिव रह के सोचिएगा तो यकीनी तौर पर ऐसे कुछ मामलात आएंगे। ज़ुहल आपको हकीकत पसंदी, ज़िम्मेदारी और नज़्म ज़ब्त की जो है ना तरफ लेके जाने की कोशिश करेगा, जबकि नेपच्यून होगा आपके ख्वाब ख्याल में उलझाने का, आपके विजन को बढ़ाने का, और बाज़ औक़ात लोगों की जो फ़रेबकारी है उसको भी सामने लाने का नुमाइंदा बन सकेगा। इस जो ये कट जोड़ होगा दोनों चीज़ों का या इम्तजाज होगा, उसके तहत आपको अपनी मालूमात, गुफ्तगू और करीबी रिश्तों के हवाले से हकीकत पसंदाना हिकमत अमली इख्तियार करने की ज़रूरत होगी। लेकिन ये इतनी ज़्यादा ब्लंट नहीं होना, आपने इतना ज़्यादा बोल्ड होकर बात नहीं करनी कि अगले के दिल पे लग जाए। हकीकत होती, बदल तो नहीं सकती, लेकिन उसके लिए आप नरम अल्फाज और अच्छे महज़्ज़ब अल्फाज इस्तेमाल करने की आदत भी अपनाना पड़ेगी आपको, और वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। अगर आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जिनका मैंने अभी जिक्र किया है, तो ये वक्त उसकी वजाहत और मजबूत के लिए अहम साबित होगा। आप जैसे जैसे उसकी वजाहत करेंगे, क्लैरिटी के साथ लोगों के सामने अपनी चीज़ों को लाएंगे, तो यकीनन आपका जो मनसूबा होगा या प्रोजेक्ट होगा वो खासा सॉलिड बेस पे डेवलप होता चला जाएगा। ख़ास तौर पर अगर अभी तक आप उस पर मुबहम में कुछ आपने वाज़ेह ख़यालात का इज़हार नहीं किया, लोगों को भी उसकी उतनी समझ नहीं है, तो डेफिनेट उसका आपको फ़ायदा भी नहीं प्रॉपर मिल सकेगा। इसलिए थोड़ा सा ज़हनी तौर पर आपको एक्टिव होना पड़ेगा, ताकि आप अपनी बात को बहुत ज़्यादा अच्छे अंदाज से इस तरीके से बात करेंगे कि आप दूसरों को हिप्नोटाइज़ कर दें। इतने ज़्यादा अच्छे अंदाज से जब आप अपने अल्फाज का इस्तेमाल करेंगे तो उसका फ़ायदा भी उसी तरह से आपको मिल सकेगा। माली तौर पर यह वक्त जो है वो मुहतात रवैया अपनाने का होगा, ख़ास तौर पर डिजिटल जो बिज़नेस आप कर रहे हैं, और इसके अलावा सोशल मीडिया जो मोनेटाइजिंग आप करेंगे उसमें, या गैर रवायती जो माली मंसूबे हैं उनमें अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा तहकीक से काम लेना पड़ेगा, रिसर्च वर्क करना पड़ेगा, अवेयरनेस लेना पड़ेगी, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करना होगी। नेपच्यून की जो तवानाई है बाज़ औक़ात आपको गैर हकीकी तवक्कुआत या गलत फहमियों की तरफ ले जाने का सबब बन सकती है, इसलिए दानिशमंदी से फ़ैसले करना भी ज़रूरी होगा। ताहम ई कॉमर्स के अलावा डिजिटल मीडिया, तहरीरी जो भी काम कर रहे हैं आप, कंटेंट क्रिएशन है आपकी, कंटेंट राइटिंग वगैरह जिसका बहुत एक प्रोमिनेंट हिस्सा है, या रूहानी तालीमात के शोबे में मौक़े तलाश करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा। लेकिन इसके लिए भी शर्त सिर्फ यही है कि आप हकीकत पसंदी को या ग्राउंड रियलिटी को मद्देनज़र रखेंगे, उससे जान नहीं छुड़ाएंगे या उससे अपने आप को दूर नहीं करेंगे।
یہ جو 14 سال کا پیریڈ آپ کو میسر آئے گا، اس میں آپ کے سیکھنے سکھانے، اظہار ابلاغ اور کمیونیکیشن کے جو انداز ہیں ان میں ایک نیا انداز آپ اپنا سکیں گے، نئی راہ متعین کر سکیں گے اپنی زندگی کے. لیکن ضروری ہوگا کہ آپ حقیقت اور خیالی دنیا جو ہے ان دونوں کے درمیان میں توازن برقرار رکھیں. نہ تو آپ اپنے آپ کو بالکل ہی پریکٹیکل کر کے مٹیریلسٹک اپروچ کو اپنائیں، نہ ہی خواب و خیال میں جا کے بالکل ہی وہمی ہو جائیں، اپنی توقعات کے بس سوچو سمجھو میں لیے پھریں اور آپ پریکٹیکل کچھ نہیں ہوگا تو پھر بھی بڑا گریٹ فیلئر ہوگا. اگر آپ نیپچون کی توانائی کو دانش مندی اور حقیقت پسندی کے ساتھ استعمال کریں گے تو یہ وقت آپ کی تخلیقی صلاحیتوں اور کمیونیکیشن کے میدان میں آپ کی ترقی کا سب سے بڑا سبب بن سکے گا. لیکن اگر آپ مبہم خیالات یعنی غیر واضح جو معلومات ہیں ان میں ہی الجھ گئے تو یہ آپ کا وقت بھی ضائع ہوگا، ذہنی انتشار بڑھے گا اور غیر حقیقی جو توقعات ہیں ان میں اضافہ ہونے کی وجہ سے آپ کا اوورآل لاس ہو جائے گا. آپ جہاں ہیں وہاں سے بھی بہت پیچھے آ جائیں گے. اس لیے حقیقت پسندی، منطقی سوچ اور واضح حکمت عملی جو ہوگی اس کے ساتھ اگر آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے تو یقینی طور پر آپ کامیابی جو ہے وہ آپ کے قدم چوم سکے گی. برج حوت پائسس، نیپچون جو ہے 2011 سے برج حوت میں، یعنی آپ کے پہلا گھر تھا، ویسے بھی اس کا پسندیدہ اور من پسند گھر بھی یہی ہے جو کہ نیچرلی یہ اس کا اپنا گھر ہے، تو جو کہ آپ کی شخصیت، خودی، ذاتی شناخت اور طرز زندگی سے متعلقہ گھر ہے. اس عرصے میں آپ کو خود کو، اپنے آپ کو یعنی سمجھنے، اپنی شناخت بنانے یا اپنی زندگی کے مقصد کے حوالے سے غیر یقینی اور مبہم صورتحال جو ہے اس کا سامنا کرنا ہے جو آپ کو کرنا پڑا ہوگا. کچھ لوگوں کے لیے یہ وقت روحانی ترقی، تخلیقی صلاحیتوں کے ابھرنے یا کسی خوابناک یا مگر غیر عملی قسم کا جو خیال تھا اس میں ہی گم رہنے کا وقت بھی ہو سکتا ہے یہ بن گیا ہو. اس دوران دوسروں کے جذبات اور توانائیوں سے زیادہ آپ متاثر بھی ہوئے ہوں گے، ان سے انسپائر ہو کے آپ نے کچھ فیصلے بھی ایسے کر لیے ہوں گے جو کہ آپ کے لیے شاید نقصان کا باعث بھی بنے ہوں. لیکن بہت سارے لوگ ہیں جن کے لیے وہ کلک کر گیا تو وہ انہوں نے اس سے فائدہ بھی اٹھایا ہوگا. اس کے علاوہ کنفیوژن بھی پیدا ہو سکتی تھی، یا اگر دیکھا جائے تو بعض اوقات حقیقت سے جو فرار ہے اس کا رجحان بھی نمایاں نظر آتا ہے پچھلے 14 سال میں، 2011 سے لے کے جو ٹائم چل رہا تھا. اب 30 مارچ 2025 کو نیپچون چونکہ برج حمل میں داخل ہوگا جو کہ آپ کے ذائچہ کا دوسرا گھر بنتا ہے، اور یہاں یہ 2039 یعنی 39 تک جو ہے نا قیام کرے گا. دوسرا گھر جو ہوتا ہے وہ مالیات، ذاتی وسائل، خود اعتمادی اور مادی وسائل یا مادی زندگی سے جڑا ہوا ہوتا ہے. اس عرصہ میں آپ کی مالی زندگی میں غیر متوقع تبدیلیاں آ سکتی ہیں. نیپچون یہاں غیر واضح مالی معاملات، دھوکہ دہی کے امکانات یا ایسی امیدوں کی نمائندگی کر سکتا ہے جو بعد میں غیر یقینی ثابت ہو سکتی ہیں، اور غیر یقینی صورتحال سے ہمیشہ بچنے کے لیے بندے کو خود سے اسٹرگل کرنا پڑتی ہے. آپ کو اپنی مالی معاملات میں غیر حقیقی جو امیدیں ہیں یا خواب دیکھنا ہے، یا خدا نخواستہ جو کبھی لالچ کا عنصر آ جاتا ہے کہ اچھا ایسا کروں گا تو یہ فائدے ہو جائیں گے. بیسیکلی تو بندہ اپنی ذات کے لیے بہتر سوچ رہا ہوتا ہے، لیکن یہ غلط ہو جائے گا. آپ کو ایسی کسی بھی قسم کی جو کیا سرائیاں ہیں آپ نے خود کرنی ہے یا لوگ آپ کے سامنے کر رہے ہیں، اس سے آپ کو بچنے کی کوشش کرنی ہے. اور یہ کیا سرائیاں اگر آپ کی کسی انویسٹمنٹ سے ریلیٹڈ ہیں، کرپٹو کرنسی سے ہیں، یا غیر مستحکم جو مالی منصوبے ہیں جن کے ویئر اباؤٹ کا آپ کو نہیں پتہ، اس کے پلس مائنس کا نہیں پتہ، تو اس کے بارے میں یا تو اچھی طرح سے جان لیجئے گا، پھر فیصلہ کر لیجئے گا، یا پھر اپنے آپ کو اس سے دور کر لیجئے گا. 31 جولائی 2025 کو نیپچون اور زحل کا پہلا جو ہے وہ سیمی کنجکشن ہوگا، اور یعنی نیم کران ہوگا، اور دوسرا جو ہوگا، اور یہ برج حمل میں ہوگا، اور دوسرا جو ہوگا کنجکشن اس کا وہ 2026 فیبرری میں ہوگا، اور یہ 0 ڈگری اس میں برج حمل میں ہوگا. یہ کران آپ کے لیے مالی معاملات اور خود اعتمادی کے حوالے سے ایک نئے موڑ کو سامنے لائے گا، ایک نئی منزل، ایک نیا صورتحال جو آپ کے سامنے آ جائے گی. اور یہاں زحل جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتے ہوئے آپ کو حقیقت پسندی، ذمہ داری اور نظم و ضبط کی جانب لے جانے کی کوشش کرتا رہے گا، جبکہ نیپچون ہوگا وہ آپ کو خواب و خیال میں الجھائے گا، آپ کا ویژن جو ہے وہ اس کو ایکسپینڈ کرے گا. اور بعض اوقات یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ فریب کاری، دھوکہ دہی سے متعلقہ جو معاملات ہیں ان کو بھی سامنے لانے کا سبب بن جائے. اور دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت آپ کا فیصلہ کیا ہے، آپ اس کا شکار ہو جاتے ہیں یا اپنے آپ کو زحل کی طرف زیادہ آپ کا رجحان ہوتا ہے تو آپ اپنے آپ کو بچا پاتے ہیں. اس امتزاج کے تحت آپ کو اپنی مالی صورتحال کے حوالے سے حقیقت پسندانہ اور
عملی جو حکمت عملی ہے اس کو ہی اپنانا پڑے گا، پریکٹیکل بیسڈ آپ کو اپنے پروجیکٹ شروع کرنا پڑیں گے یا اسی طرف آپ کو چلنا پڑے گا۔ اگر آپ کسی مالی پریشانی میں مبتلا ہیں تو یہ وقت واضح فیصلے لینے میں معاون ثابت ہو سکے گا، خاص طور پر اگر آپ غیر مستحکم مالی فیصلے پہلے کرتے رہے ہیں، ہیزیٹیشن اس میں رہی ہے، آپ اس میں کسی ایلیوژن کا شکار رہے ہیں، کنفیوز رہے ہیں کہ پتہ نہیں پلس مائنس کیا ہوگا، لگ گیا صحیح ہو گیا تو ٹھیک ہو گیا، فائدہ ہو گیا ہوگا، نقصان ہو گیا تو پھر آپ سوچتے ہوں گے یہ کیسے ہو گیا۔ تو اب آپ کو اس کی وجوہات جو ہے نا وہ جاننے میں آسانی بھی ہوگی اور حالات کھل کے بھی آپ کے سامنے آ سکیں گے۔ مالی طور پر اگر آپ یہ دیکھیں گے تو ایک ہی چیز آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ جو بہت زیادہ محتاط رہنے کا وقت ہے، اور خاص طور پر لوگوں کی کیا سرائیاں اور جو آپ کے اندر جو ایسے خیال یا کیا کہتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسے گھومتی گھماتی آتی ہیں کہ اس میں لگتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کیا ہو جائے گا، او ہو بڑی دور تک بس وہ 30 مارکاں والی صورتحال ہے۔ تو اگر ایسی کچھ آپ کے اندر پیدا ہو جذبات تو یا فیلنگ، تو ان سے بھی بچیے گا، لوگوں کی کیا سرائیوں سے بھی بچیے گا، اور انہی چیزوں پہ بیس کر کے کسی قسم کی کوئی سرمایہ کاری نہیں کیجیے گا۔ غیر مستند جو مالی اسکیمیں ہیں جو اپرووڈ نہیں ہیں، جس کے بارے میں کوئی شواہد نہیں ہے کہ وہ بالکل حقائق کے فراڈ بھی جو ہو سکتا ہے، تو یہ زیادہ تر ایسے جو ہے نا فائنینشیل اسکیمیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں، تو ان سے بھی آپ کو بچنا ہے۔ اور نیپچون کی توانائی چونکہ غیر حقیقی امیدوں اور ممکنہ جو دھوکہ دہی ہوتی ہے، فراڈ بیسڈ منصوبے ہوتے ہیں، ان کو زیادہ ہائی لائٹ کرنے کا سبب بھی بنتی ہے۔ تو یہ توانائی جو ہے، اس لیے آپ کی سمجھداری یہی ہوگی کہ آپ ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ تاہم تخلیق یعنی کریٹیوٹی اگر آپ کرتے ہیں، تخلیق کار ہیں، آرٹ، فلم، تھیٹر اور میوزک سے جڑے کسی بھی شعبے میں اگر آپ کا اپنا تعلق ہے یا اس میں آپ کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہ فائدہ مند آپ کی انویسٹمنٹ ہو سکے گی۔ اگر آپ ان شعبوں میں دلچسپی رکھتے ہیں جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے تو یہاں مواقع تلاش کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، لیکن ٹرم انویسٹمنٹ یعنی ایک مخصوص ٹائم کے لیے اگر آپ کوئی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو اس کے لیے ضروری جانچ پڑتال جو کرنا وہ آپ کے لیے واجب سمجھیے گا، فرض ہوگا آپ کا، کیونکہ کوئی اس میں تاکہ نقصان نہ ہو سکے۔ یہ 14 سال جو ہوں گے آنے والے آپ کی مالی زندگی اور خود اعتمادی کے حوالے سے آپ کی زندگی کے ایک نئی راہ کو جو متعین کر دیں گے، کچھ اس طرح آپ کے لائف کو سیٹل کر دیں گے کہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہاں جی یہ اس وقت آپ نے کیا فیصلے کیے تھے، اس کے کیا کیا فائدے آپ کو ہو رہے ہیں۔ اور ضروری یہ ہوگا کہ آپ حقیقت اور اپنے خواب و خیال کے درمیان جو توازن ہے اس کو برقرار رکھیں۔ اگر آپ نیپچون کی توانائی کو دانش مندی اور حقیقت پسندی کے ساتھ استعمال کریں گے تو یہ وقت آپ کی آمدنی کے ذرائع جو ہیں ان میں نیا پن لے کے آئے گا، آپ کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرے گا، سرمایہ کاری میں اضافہ کرنے اور روحانی ترقی کا سبب بھی بن سکے گا۔ لیکن اگر آپ غیر حقیقی توقعات اور مبہم قسم کے مالی جو ہیں آپ کے فیصلے ان میں آپ اگر الجھ گئے تو یہ وقت جو ہے مالی نقصانات، خود اعتمادی کا بحران اور غیر واضح مالی معاملات کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ اس لیے ان چیزوں کا بھی آپ کو خیال رکھنا ضروری ہوگا۔ اس لیے آپ کوشش کیجیے گا اگلے 14 سالوں میں جب بھی کبھی کوئی کام کریں، کوئی فائنینشیل آپ کا ہو، سوشل آپ کا کام ہو، کریٹیوٹی کا ہو یا کوئی بھی نیا پروجیکٹ ہو، تو اس میں حقیقت پسندی کو آپ فرنٹ پہ رکھیے گا۔ اس کے بعد منصوبہ بندی کو دیکھیے گا اپنی کو، اور اپنے ذہنی طور پہ بالکل آپ کو کلیئر ہونا چاہیے، مینٹل کلیئرٹی کے ساتھ اپنے آپ کو آگے بڑھائیے گا، تو یقیناً آپ کے جتنے بھی پریکٹیکل جو بھی پروجیکٹ ہیں وہ یقیناً کامیابی کی بنیاد بن سکیں گے، اور آپ کو کسی طرح کا پھر بعد میں کوئی پچھتاوا بھی نہیں ہوگا۔ تو جن حضرات کے ساتھ پچھلے 14 سال میں ذائچہ کا چونکہ یہ پہلا گھر تھا آپ کے، تو اس وقت جو سلسلے رہے آپ کے ساتھ 14 سالوں میں آپ نے کیا کھویا کیا پایا، اس کے بارے میں اگر آپ اپنے ایکسپیرینس کو یا یعنی اپنے تجربات کو اگر آپ شیئر کریں گے، کمنٹ میں اس کی وضاحت کریں گے، بتائیے گا، تو یقیناً خوشی ہوگی ہمیں، اور بہت سارے لوگوں کی جو رہنمائی بھی ہو جائے گی کہ بھی کیسا ہوا تھا، اور ان کو یقین بھی آ جائے گا کہ علم جو ہوتا ہے اس کی صداقت کیا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی عامر میاں کو اجازت دیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ویب سائٹ کو بھی وزٹ کرتے رہا کریں، اور اگر میرے لائق کو خدمت ہو، میرا ساتھ چاہیے آپ کو، تو میں بالکل حاضر ہوں۔ تو اس کے لیے جو طریقہ کار ہے اس کو فالو کیجیے گا، اور جو بھی ہے سلسلہ تو اس کو اسی طرح سے
اس میں اپنی منمانی نہ کیا کریں. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو مشکل ہو جاتی ہیں. پھر تو ٹائم کا خیال رکھا کریں ذرا. کبھی 5 بجے فجر کے ٹائم پہ، کبھی کسی ٹائم پہ ایسا نہیں کرنا آپ کو. تھوڑا سا جو ورکنگ ٹائم ہوتا ہے اس کو فالو کر لیجیے گا. انشاءاللہ تعالی میں آپ کے ساتھ ہوں. اور جہاں جہاں بھی کوئی چیز آپ کو چاہیے کلیئر اپنے آپ مالیات کے بارے میں، تعلیم کے بارے میں، سفر کے، اور سوشل آپ کے پرابلمز ہیں، کوئی فائنینسنگ کا معاملہ ہے، پراپرٹی کا معاملہ ہے، تو بالکل آپ ہر معاملے میں کھل کے اپنی جو ہے نا وہ بات شیئر کر سکتے ہیں. اور یہ سارا کچھ رازداری میں ہوتا ہے. یہ آپ کے اور میرے درمیان ہوگا، اس میں تیسرا کوئی فرد نہیں ہوتا. تو اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.